वो उनकी जानिब जी जान से मुतवज्जे हुआ। क्या सबूत मामा? वो बेचैनी से बोला। अब्बास की कमर पे जले का निशान था, 1 उंगली के बराबर। अब्बास और हसन दोनों जुड़वा थे, इसलिए उनमें फ़र्क हमें 2 ही चीज़ों से पता चलता था, एक उन दोनों के तिल की जगह से और दूसरा उस जले के निशान से। वो गर्म जोशी से बोल रही थी, जबकि उनकी बात सुन के जुनून अपने अंदर नए सिरे से एक उम्मीद की किरण को जागते हुए महसूस करने लगा, और उसी उम्मीद के तहत वो अब फरियाल बेगम को आने वाली नई ज़िंदगी के बारे में खुशकुन ख्वाब दिखाए जा रहा था। बाबा, आप मामा से नाराज़ हैं? वो तीनों रात का खाना खाने के बाद कमरे में ही थे। जब हारून ने वार्ड रूम में घुसे बाला को मुखातिब किया तो उन दोनों को करंट लगा। आपको ऐसा किसने कहा बेटा? उस अचानक झटके से संभलते हुए अब्बास ने उससे जवाबन इस्तफार किया। अली ने मुझे पिक्स दिखाई थी, उसकी मामा और बाबा एक साथ सोते हैं और अली भी उनके साथ सोता है। वो इकट्ठे खेलने जाते हैं, स्कूल भी आते हैं, लेकिन आप और मामा अलग अलग रूम्स में सोते हो। मुझे भी पास नहीं सुलाते, ना हम खेलने जाते हैं, ना आप दोनों स्कूल आते हैं। अब्बास को तफसीली जवाब देते हुए उसकी निगाह बारी बारी उन दोनों के चेहरे पे थी, जो शशदर से उसे सुन रहे थे। देखिए बेटा, वो कुछ लम्हात के बाद बामुश्किल नूर ने बोलने की कोशिश की, लेकिन बात बताने से कासिर थी। आप तो सो जाते हैं इसलिए आपको नहीं पता, लेकिन हम एक ही रूम में सोते हैं, और आप अब बड़े हो गए हो ना, तो इसलिए आपका अलग रूम है। लेकिन आपका जब दिल करे आप हमारे पास सो सकते हैं, और मुझे कुछ काम थे इसलिए हम घूमने नहीं जाते। अब्बास ने बहुत तरीके से उसके एतराज़ात ख़त्म करने की कोशिश की, तो हारून टकर टकर उसका चेहरा देखने लगा। तो जब मेरी बहन आएगी तो वो छोटी होगी और आपके साथ सोएगी? हारून के मासूमियत से कहने पे अब्बास ने बेसाख्ता उसकी जानिब देखा, जो सुर्ख चेहरे के साथ फटी फटी निगाहों के साथ उन दोनों के चेहरे तक रही थी, जबकि चेहरा अब्बास की निगाहों की लपक से तपने लगा था। आप देख रही हैं हमारा बेटा माशाल्लाह कितनी बातें करने लगा है, इसलिए आज ये हमारे पास सोएगा और हम इससे बहुत सारी बातें करेंगे, राइट? इस ऑकवर्ड सी सिचुएशन को संभालने के लिए अब्बास आगे बढ़ा और हारून को गोद में लेते हुए दूसरे बाजू को नूर के कंधों पर फैलाया तो वो चौंकी और बेसाख्ता उसके लम्ब से कसमसाए। रिलैक्स रहिए और नॉर्मल बिहेव करिए, उसकी जानिब झुकते हुए अब्बास ने तनबीही आवाज़ में कहा, तो उसके होंठ में कान की अंदाज में मुस्कुराए और उसने अब्बास के हल्के में ही मौजूद हारून के बाल बिखेरे। ठीक कह रहे हो, तो आप बामुश्किल ज़बान को फिसलने से रोकते हुए उसने मसनूही अंदाज में कहा, तो हारून खुशी से चहकता उन दोनों को चूमता बेसाख्ता उनके गले लग गया। तो इस अचानक बेइरादतन नज़दीकी पे दोनों के दिल बेसाख्ता धड़क उठे। मामा लेटिए। वो दोनों एक दूसरे की आंखों में देखते इस नज़दीकी को महसूस कर रहे थे, जब हारून की आवाज़ पे चौंके और फिर उसे लिए बेड पर लेट गए। वो इन दोनों के साथ लेट तो गई थी, लेकिन वो चाह के भी उनकी बातों में शरीक ना हो पा रही थी कि हारून के सर के नीचे रखा बाजू मुसलसल उसके कंधों को छूता, उसे सुलगा रहा था। वो चाहते हुए भी उसका हाथ नहीं झटक पा रही थी, लेकिन उसका लम्स उसे मुसलसल परेशान किए जा रहा था। मामा, आप इतनी रेड क्यों हो रही हैं? वो जो उसके लम्ब से सुर्ख हो रही थी हारून के अचानक मतवज्जा करने पे चौंकी और खजालत से पूरा चेहरा तपतपाया। नहीं बेटा, ऐसा कुछ नहीं है। अब्बास से निगाह न मिलाते हुए उसने आहिस्ती से कहा कि इस लम्हे वो चाह के भी उससे निगाह नहीं मिला पा रही थी। वजह सिर्फ और सिर्फ उसका अपना बेटा था, और फिर गुजरती रात में वो तीनों यूं ही एक दूसरे से लिपटे बातें करते गहरी नींद में महव हो गए। ब्लैक ड्रेसेस में मलबूस फुल मैचिंग किए जब वो तीनों अपनी लग्जरी गाड़ी में 5 स्टार होटल के सामने उतरे, तो बहुत सी निगाहों ने इस खूबसूरत से फैमिली को रश्क और सताइशी निगाहों से देखा। तुमने तो कहा था कि किसी दोस्त के घर जाना है। होटल के सामने उतरते ही वो शाकी अंदाज में उससे मुखातिब हुई। मैंने दोस्त से मिलने की बात की थी, वो बिना उसकी जानिब देखे बोला, और फिर से हारून के साथ बातों में मगन हो गया। जबकि वो उसको देखती उनके हमरा चलने लगी, लेकिन होटल में दाखिल होते ही उसने बेसाख्ता उसके बाजू को पकड़ लिया, क्योंकि वो पहली दफ़ा ऐसे माहौल में ऐसी ड्रेसिंग के साथ आई थी जो उसे हमेशा ही बहुत पसंद रही थी। साड़ी उसका पसंदीदा लिबास रही है, लेकिन अपने सख्त गिर माहौल की वजह से कभी पहन न सकी। लेकिन आज साड़ी को देख के वो ज़िंदगी में शायद पहली दफ़ा दिल लगा के तैयार हुई थी, लेकिन उसे अपनी तैयारी खारत होती महसूस हो रही थी। उसने एक खफा सी निगाह उससे बेनियाज चलते अब्बास पे डाली कि न जाने क्यों उसका दिल चाह रहा था कि वो उस लम्हे उस अब्बास की सताइश की मुस्तहिक ठहरे जिस अब्बास की वो आशिक थी, लेकिन वो तो इस वक्त बेनियाज बना हुआ था। इन तीनों के बाहम उठते कदमों के साथ बहुत सी निगाहें उठ रही थी। अब्बास के दाएं हाथ में हारून का नन्हा हाथ मकीद था, जबकि बायां बाजू नूर की नरमो नाजुक गिरफ्त में था। वो उन्हें साथ लिए रिजर्व्ड टेबल तक आया, जहां यूसुफ और उसकी मिसेस उनका इंतज़ार कर रहे थे। उनसे मिलने और उनके साथ चाय पीने के बाद वो उन्हें दिए गए वक्त के ख़त्म होने पर उठा और इन दोनों को साथ लिए एक निस्बतन कोने पर बने पुरसकून से कैबिन में ले आया, क्योंकि वो यहाँ अपनी फैमिली के साथ एक पुरसकून सा डिनर करना चाहता था।
तुम हमें क्यों लेकर आए हो? जब वो कैबिन में आने के 15 मिनट्स भी बाद भी उसकी जानिब मुतवज्जा हुए बगैर हारून के साथ ही लगा रहा, तो वो ज़ब्त खोती बोल उठी और उस लम्हे चाह के भी हारून के सामने उसे आप ना कह सकी। उसकी बात पे उसने बेख्तियार उसे लहजा भर को देखा और फ़ौरन निगाहें झुकाते हुए अपना मोबाइल निकालते हुए उस पर बिज़ी नज़र आने लगा। बेनियाजी की इस हज़ीम मुजाहरे पे उसका चेहरा मारे आहान के सुर्ख पड़ने लगा। लेकिन इससे पहले कि वो रद्द अमल शो करती, सफ़ीर कैबिन में दाखिल हुआ। बाबा, आइए हम आइसक्रीम ले आए और आपको साथ बने प्ले लैंड की भी सैर करवाऊँ। बिना नूर की जानिब देखते हुए वो हारून से बोला तो वह चहकते हुए उठा और इजाज़त तलब निगाहों से उन दोनों को देखने लगा। तो अब्बास ने जाने का इशारा किया। कुछ कह रही थी आप? उनके निकलने ही उसने सुर्ख चेहरा लिए गुस्से से बैठी नूर को देखा। कुछ नहीं कह रही थी, दिमाग ख़राब है बस मेरा, जो तुम्हारे कहे के मुताबिक चलती हूँ। अगर तुम्हें यह ड्रेस इतना ही नापसंद था कि तुम इसको एक नज़र देखना भी गवारा नहीं कर सकते थे, तो भेजा क्यों ये तुमने? वो जो तैयार होते लाशऊरी तौर पे उसकी जानिब से किसी सताइशी निगाह या जुमले के मुंतज़िर थी। उसकी मुकम्मल खामोशी और नज़रअंदाजी पे फट पड़ी, जबकि वो सुकून से उसका चेहरा देखता रहा। मुझे ये लिबास बहुत पसंद है क्योंकि ये आपने पहना, और जहाँ तक बात है एक नज़र की, तो जब नज़र पड़ती है तो बात सिर्फ नज़र की हद तक महदूद नहीं रहती, बल्कि ये हमें बहुत सी हदूद को क्रॉस करने पे मजबूर कर देती है। आप क्या मेरा इन हदूद को क्रॉस करना बर्दाश्त कर सकती हैं? वो जो मुश्किल खुद पे ज़ब्त के कड़े पैरे बिठाए उसे इग्नोर किए हुए था, उसके चेहरे पे अपनी निगाहें जमाए गमगीन लहजे में बोला तो उस पर घड़ों पानी पड़ा, जबकि दिल लम्हा भर को सिमट के सुकड़ा। मैं आपसे बहुत मोहब्बत करता हूँ, लेकिन मैं अपने अंदर मौजूद मर्द से डर जाता हूँ, इसलिए मुझे मजबूर मत किया करें। उसका गहरा लहजा बहुत से मानी लिए उसे शर्म से कपकपाने पे मजबूर कर गया, जबकि उसे अपने सवाल और शिकवे पे शर्मिंदगी होने लगी। आज मेरी पहली डेट है किसी के साथ, तो मैंने आज डिसेंट दिखने की पूरी कोशिश की है। उसे खफज़दा देख के वो बात बदलता हल्के फुल्के अंदाज में बोला तो उसने झुकी पलकें उठा के उसे देखा, जो नज़र लग जाने की हद तक प्यारा लग रहा था। निगाह के पटकने से कबल उसने निगाह उसके खूबरू चेहरे से हटाते हुए अपने हाथों पे मरकूज़ कर ली। आप, वो न जाने क्या बोलना चाहता था, लेकिन मेटर के आने पे लब भेजता चुप कर गया, जबकि वो तशक्कुर का सांस भरती खुद को नॉर्मल करने लगी, लेकिन भटक भटक के उसके गिरेबान तक जाती वापस पलट रही थी। और फिर थक हार के उसने सब खोते वेटर के निकलते भराए दिल के साथ मेज़ पे सर रखा और रोने लगी, तो वो शशदर होता अपनी जगह से उठा। क्या हुआ, आप ठीक है ना? उसकी मुतफक्किर आवाज़ सुन के उसे मज़ीद रोना आने लगा, जबकि वो उसे झुके सर को देखता बेचैन हो रहा था। खुदा के लिए यूं रोइए मत और मुझे बताइए क्या हुआ, कोई परेशानी है क्या? उसके यूं अचानक रोने पे वो बेतहाशा परेशान हुआ, लेकिन बामुश्किल कंपोज लहजे में गोया हुआ तो वो सर मेज़ से उठाती फट पड़ी। तुम हो मेरी परेशानी, उसकी भीगी आवाज़ में कहे अल्फाज पे उसने शिकवा कुना निगाहों से उसे देखा। तुम हो मेरी सबसे बड़ी परेशानी, तुम्हें मज़ा आता है मुझे यूं परेशान करके। जब इतने साल इस निशान को छुपाए रखा था तो क्यों दिखाते हो अब तुम मुझे? ये क्यों मेरी बेबसी का मज़ा लेते हो? तुम चाहते हो कि मैं इसे देखती अपना आप हार बैठूं? तुम, वो सिसकियाँ भरती हारे अंदाज में उसके गिरेबान को जकड़ती उसके दिल पे पेशानी टिका गई, जबकि वो स्याह आंखों में एक नामालूम सी चमक लिए उसके झुके सर को अपने सीने पे देखता एक आग में झुलस रहा था। मैं लेता हूँ मज़ा, जो आपके एक उल्फत भरे लम्स व एहसास के लिए तड़प रहा हूँ, मैं लूँगा मज़ा। वो अचानक बर्फीले लहजे में बोला तो वो रोना भूलती उसे यकटिक देखने लगी, तो वो कुर्सी उसके करीब घसीटता बेहद करीब हो गया, लेकिन वो बिना मज़ाहमत किए बैठी रही। मैं कैसे आपकी बेबसी का मज़ा, जबकि मैं खुद इसी आग में झुलस रहा हूँ। मैं हमेशा अपने दिल का दीवाना रहा हूँ जो आप पे मर मिटा है। उसके नम रुखसारों को अपनी मजबूत उंगलियों से सुलाते हुए वो गमगीन लहजे में बोलता अपना सहर तारी करने की कोशिश में था। लेकिन आपकी इस निशान से मोहब्बत ने मुझे इस कदर सरशार कर रखा है कि मुझे अपने जिस्म में अपने दिल के अलावा बस यही मकाम अजीज़ है। बेबसी से कहते हुए उसने उसकी आंखों में देखा तो उसकी सहर ज़दा निगाहों और बातों से जकड़ी वो आगे हुई और उसके स्याह शर्ट से चलकते गिरेबान पे झुकी और अपने थरथराते लब उसके तिल पे जमाती दोनों हाथों से उसके शर्ट का कॉलर जकड़ गई। उसके लम्स में इस कदर मोहब्बत थी, इस कदर अकीदत थी कि उसे पल भर को भी महसूस न हुआ कि वो बाला से नफरत कर सकती है, और उसके इसी लम्स मोहब्बत से महकता वो उसके वजूद खुद में छुपे वजूद पे झुका और धीरे से लब उसके कंधे पे रखे तो खुमारी में डूबी नूर पल भर को सुन सी रह गई। ये मेरी ज़िंदगी के वो चंद लम्हात हैं जिन्हें मैं अमर कर लेना चाहता हूँ, शिद्दत से कहते हुए उसने उसके महकते बालों पे लब रखे तो उसकी शिद्दत पे वो कसमस आई, लेकिन कमर के गिर लिपटे बाजू ने उसे जगह से ना हटने पे मजबूर कर दिया। और फिर नूर की जानिब से दिखाई गई हल्की सी मदहोशी ने अब्बास अली के जज्बात पे बंद का मुंह इस कदर शिद्दत से खोला कि वो अपने शुरीदा जज्बात उसके वजूद पे लुटाने लगा। उसके दस्तों लब की बढ़ती गुस्ताखियाँ उसकी सांसों और मध्यम धड़कनों को बदतदरीज बढ़ाए जा रही थी।
आवाज़। वो उसकी गर्दन की जानिब झुका तो उसने बेबसी से उसके झुके सर को देखते हुए पुकारा, लेकिन इस लम्हे वो जगह और मौका से बेनियाज बस उसके वजूद की नरमियों में खोया उसे बिखेर रहा था। आवाज़ में मेरी सांसें। जब उसकी शिद्दत और दीवानगी मुँह जोर होने लगी तो आए नूर बौखला उठी और बेसाख्ता उसके दोनों कंधों का थामा। उसकी मज़ाहमत पे उसके सर उठाते हुए सुर्ख आंखों से उसे देखा तो निगाहों से छलकते बेबाक जज्बात ने अगले ही लम्हे नूर की निगाहों की शिकस्त दी तो वो फ़ौरन आर्ज़ों पे झुक गई और यही बात मुकाबिल को मज़ीद पेशकदमी की जुर्रत अता कर गई और वो भरपूर अंदाज में मुस्कुराता हुआ उसकी ख्वाबदीदा आंखों में झुका और धीरे धीरे उसके चेहरे पे फूल खिलाता चला गया। जबकि बिखरती सांसों के साथ नूर अपने हवास बरकरार रखने की पूरी कोशिश में थी, लेकिन इस समय उसका लम्स उसकी नफ़रत उसकी मज़ाहमत को मात दिए हुए था। बाबा, हारून की आवाज़ पे नूर ने उसके कंधे पे रखे हाथ का दबाव बढ़ाया, लेकिन वो जब उसकी सांसों को और शिद्दत से जकड़ गया तो मारे बेबसी की उसकी पलकें भीगने लगी तो उसने दूसरा हाथ उसकी गर्दन में खोया। उसी लम्हे कैबिन का दरवाज़ा खुला। बाबा, अंकल ने मुझे इतने झूले दिलवाए और टॉयज़ भी लेके दिए। अपने ध्यान में अंदर आते हारून ने माँ पे झुके बाबा को पीछे हटते नहीं देखा। तभी नूर ने तशक्कुर भरा सांस लेते हुए मुँह पे हाथ फेरना चाहा। मामा, आपको क्या हुआ? आप रोई हैं? आपका चेहरा बहुत रेड हुआ और सारा मेकअप भी ख़राब हुआ है। बाबा ने डांटा है आपको? हारून के ताबड़तोड़ सवालात पे बुरी तरह शर्मिंदगी महसूस करती नूर ने टेबल पे पड़े टिश्यू बॉक्स से 3-4 टिश्यू घसीटते और मुंह पर रगड़ने लगी। इस समय इसका शिद्दत से दिल चाह रहा था कि वो इन दोनों के सामने से गायब हो जाए कि हारून का यूँ कहना उसे ज़्यादा ज़्यादा कर गया था और अपनी बेख्तियारी शदीद सबकी का एहसास दिला रही थी। बाबा, आपने मामा को डांटा है? माँ से जवाब ना पाके उसने आवाज़ को मुखातिब किया जो महजूज अंदाज में लजाई शर्माई को तराई सी नूर को देख रहा था। नहीं बेटे, मैंने तो प्यार किया है। आवाज़ की बुड़बुड़ाहट पे उसे लगा उसके जिस्म का सारा खून उसके चेहरे पे आन सिमटा था। जबकि हारून ने ना समझी से उसे देखा। वो मुझे भूख लगी है, खाना खाएं अब? उससे कबल के हारून मज़ीद सवाल करता उसने जल्दी से कहा और खुद को संभालती फ़ौरन खाने की तरफ मतवज्जे हो गई। जुल्नून के बहुत ज़्यादा समझाने और बीते अनमिट लम्हात पे वो बहुत सी बातें फरामोश करती इस घर को अपना आखिरी साहिबान समझती। वहीं दिल लगाने और नॉर्मल होने की पूरी तगोदो में थी। मैम, इस वक्त भी वो हारून के कपड़े अलमारी में सेट कर रही थी जब बाला का पर्सनल मुलाजिम दरवाजे पे दस्तक देता उस पार से ही बोला तो उसने गर्दन घुमा के जी कहा। सर की कॉल आई है, कह रहे थे कि कुछ देर में आपको ड्रेस समेत तमाम चीज़ें मिल जाती हैं तो 1 घंटे तक आप तैयार रहिए, कहीं जाना है। वो वहीं से उसका पैगाम देने लगा जिसे सुन के उसकी तेवरी सी चढ़ी। अपने सर से मेरी बात करवाइए, हाँ ज़रा, उसने संजीदगी से कहा। तो मोबाइल पे नंबर मिलाते हुए सफ़ीर ने नज़रें झुका के मोबाइल उसे थमाया और वहाँ से चला गया। बोलो सफ़ीर, कॉल उठाते उसकी मसरूफ़ आवाज़ गूंजी। मुझे तुम्हारे साथ कहीं भी नहीं जाना, वो बिना किसी लगी लिपटी के बोली तो दूसरी जानिब वो गहरी सांस भर के रह गया। एक ज़रूरी इनविटेशन है, उसने संजीदगी से कहा। जो भी हो, कुछ दिन पहले तुम कुछ लोगों के डर से मुझे कमरे में बंद कर गए और आज अपनी मर्जी से मुझे बाहर लेके जा रहे हो। अभी कोई सवाल नहीं उठाएगा हमें लेके? वो खफकी से बोलती उसे मुस्कुराने पे मजबूर कर गई। किस कम वक्त ने आपको कमरे में बंद किया था? आप जानती हैं ना पुलिस वाले कैसे होते हैं। मैं बस उनकी फजूल से इन्वेस्टिगेशन की वजह से आपको उनके सामने नहीं लेके गया। वैसे भी कोई भी गैरतमंद मर्द नहीं चाहता कि उससे वाबस्ता औरत पुलिस कोर्ट कचहरी वाले चक्कर में सामने आए। वो मेरा मामला था जिसमें आपकी वहाँ मौजूदगी का कोई मायने न था, इसीलिए आपको वहाँ से भेज दिया। वो बहुत धीमे मगर मुअस्सर लहजे में उसके तमाम शिकवे ख़त्म करता हुआ बोला। मेरे दोस्त के घर जाना है बस आधे घंटे के लिए। इसके बाद वो बोलते बोलते रुका। इसके बाद वो बेसाख्ता बोल उठी। इसके बाद आके बताता हूँ। पार्सल घर पहुँच चुका है, आप जल्दी से तैयार हो। उसने बिना उसकी मज़ीद कुछ सुने मोबाइल रख दिया तो वो मोबाइल को घूरती रह गई। मैम, ये पार्सल आया है। चंद लम्हों की तवक्कुफ़ के बाद सफ़ीर ने एक बड़ा सा बॉक्स उसके सामने रखा और अपना मोबाइल लेता बाहर निकल गया। उसने आगे बढ़ के पार्सल ओपन किया तो उसकी निगाहें सताइशी अंदाज में फैल सी गई जबकि लब वाव के सबब में खुल से गए। उसने मुकम्मल स्याह रंग की नफीस चमकती हुई साड़ी निकाली, उसके साथ स्याह हील, स्याह बैग और स्याह ही स्टोन से सजी ज्वेलरी ने उसे मस्मराइज सा कर दिया। उसने अपनी चीज़ें साइड पे रखते हुए दूसरी चीज़ों पे निगाह दौड़ाई तो वो हारून का ब्लैक कलर में ही बहुत प्यारा 4 पीस सूट था। उसके साथ स्याह शूज़, स्याह कफलिंग्स देख के वो हल्के से मुस्कुरा उठी। हज़ार इख्तलाफ के बावजूद अब्बास की पसंद ने उसे मस्मराइज होने पर मजबूर कर दिया। वो चीज़ें वहीं रखती हारून को बुलाने लगी कि उसे जल्दी से तैयार करके खुद भी तैयार हो जाए, लेकिन अब इस तैयारी के साथ हुए दिल फरेब हशर नशर ने उसे फितरी तौर पे हवास बाख्ता सा कर रखा था। मुझे अपनी बीवी से मिलना है,
ٹاک شو دیکھتے ہوئے فرقان شاہ نے اس کی دو ٹوک آواز سنی تو اچنبھے سے اسے دیکھا۔ کیا مطلب ہے آپ کا؟ سیاہ آنکھیں سکیڑتے ہوئے انہوں نے اس کو دیکھا جو لاپرواہی سے صوفے پہ پھیلا ہوا بیٹھا تھا۔ کیا ہی کہنے آپ کے ڈاکٹری کے محترم سسر صاحب، میں صاف اور شفاف اردو میں آپ سے مخاطب ہوں کہ میں اپنی بیوی سے ملنا چاہتا ہوں۔ وہ بڑے میٹھے انداز میں اپنی بات دہراتا ہوا بولا تو فرقان شاہ نے گھور کے اسے دیکھا۔ تو اس سے بھی صاف شفاف انداز میں سن لیں کہ ایسا بالکل نہیں ہو سکتا۔ وہ سنجیدگی سے بولتے ہوئے پھر سے LCD کی جانب متوجہ ہو گئے۔ کیوں نہیں ہو سکتا؟ ایسا کہاں لکھا ہے کہ نکاح کے اتنے عرصے بعد بھی میں اپنی جائز بیوی سے نہیں مل سکتا؟ ان کی بات پہ وہ جائز بیوی پہ زور دیتا ہوا تڑپ کے بولا، میں بتا رہا ہوں آپ کو، اگر آپ اور آپ کے بیٹے نے مجھے میری بیوی سے نہ ملوایا تو میں کل حویلی جا رہا ہوں۔ وہ ان کی بے نیازانہ خاموشی پہ سلگتا ہوا دھمکی دیتے ہوئے بولا۔ باسد شوق ادھر بے نیازی کا عالم ہنوز تھا۔ آپ سے اس قدر بے حسی اور بے مروتی کی توقع نہ تھی۔ وہ اچانک افسردہ لہجے میں بولا، میں بہت سے کام توقعات کے برعکس کرتا ہوں۔ کسی خوشکن یاد نے اچانک ان پہ حملہ کیا تو ان کا لہجہ لو دینے لگا۔ خدا کے لیے فرقان بس کر دے، مجھے پیکنگ کرنے دینا۔ ان کی بے تحاشا گستاخیوں اور شرارتوں سے گھبرائی مہر خانم ان کے سامنے ہاتھ جوڑنے والے انداز میں گویا ہوئی تو فرقان شاہ نے آگے بڑھتے ہوئے ہولے سے اس کے ہاتھ چوم لیے تو وہ حیا کے مارے سر سے پیر تک جھنجھنا اٹھی۔ پیکنگ مل کے کریں گے نا؟ کچھ دیر بعد وہ معنی خیز نگاہوں سے اس کا دلکش سراپا دیکھتے ہوئے بولا تو وہ بلش کرنے لگی۔ جب میں نے آپ کو پہلی دفعہ دیکھا تھا تو مجھے بالکل توقع نہیں تھی کہ آپ اتنا گھمنڈی نظر آنے والا انسان اتنا رومانٹک بھی ہو سکتا ہے۔ وہ جھنجھلائی سی رخ بدلتی حیا سے چور لہجے میں بولی تو ان کا زندگی سے بھرپور کہہ کر کمرے کی فضا کے ساتھ ساتھ مہر خانم کے وجود کو بھی سکون سے مہکا گیا۔ ہم بہت سے کام توقع کے برعکس کرتے ہیں، وہ چھیڑنے والے انداز میں بولے تو مہر نے روان سے انداز میں انہیں دیکھا۔ انکل، اچانک شاہویز کے پکارنے پہ وہ جیسے کسی گہرے خواب سے چونکے اور کئی لمحے اسے خالی خالی نگاہوں سے دیکھتے رہے اور پھر اسی لہجے میں اسے بولے، میں ذوالنون سے بات کرتا ہوں، وہ کل کسی طریقے سے گلالہ کو لے آئے گا۔ سپاٹ انداز میں کہتے ہوئے بنا اس کی جانب دیکھتے ہوئے وہ وہاں سے نکلتے چلے گئے جبکہ وہ ان کی آنکھوں سے چھلکتی وحشت کو یاد کر کے نہ جانے کتنی ہی دیر وہیں بیٹھا ان کی اذیت محسوس کرتا رہ گیا۔ وہ فون ہاتھ میں پکڑے گمسم سی کھڑی تھی کہ ذوالنون نے اسے جو کام سونپا تھا وہ اس کے لیے بے حد مشکل کام تھا، لیکن ذوالنون کے بارہا کہنے پہ اس نے اس کام کے لیے حامی تو بھر لی تھی، لیکن اب اس کو سر انجام دینے کے لیے تمام ممکن پہلوؤں پہ نظر ثانی کر رہی تھی۔ ایسے کیوں کھڑی ہیں آپ؟ وہ اس قدر اپنی سوچوں میں گم کھڑی تھی کہ اسے دروازہ کھلنے اور بند ہونے کا بھی احساس نہ ہوا اور اس کی اسی غفلت پہ حیران ہوتا بالا اس کے قریب جاتا آرام سے بولا تو وہ اچھل پڑی، تم کب آئے؟ وہ متعجب سے اسے دیکھنے لگی جو اسے بغوار دیکھتا نہ جانے کیا سوچ رہا تھا۔ ابھی آیا، یوں ریلیکس رہیے۔ وہ نرمی سے اسے تسلی دیتا ہوا وارڈروب کی جانب بڑھا اور اپنا نائٹ سوٹ نکالنے لگا۔ پہلے یہ سب اس کے ملازم کرتے تھے لیکن نور کی موجودگی میں اس نے موسیٰ اور سفیر کے علاوہ باقی سب کا داخلہ بالکل ممنوع کر رکھا تھا۔ وہ دونوں بھی انتہائی ضرورت کے وقت ادھر کا رخ کرتے تھے اور سوٹ نکال کے واش روم کی جانب بڑھ گیا جبکہ وہ حیرانگی سے ساری کارروائی دیکھ رہی تھی۔ کیا کر رہے ہو تم؟ 5 منٹ کے بعد جب وہ دروازہ کمرے میں آنے کے بعد بیڈ کی جانب بڑھا تو اس کا صبر ختم ہوا۔ سونے لگا ہوں، خیریت؟ وہ لاپرواہی سے اسے پوچھنے لگا۔ اس کی بات پہ اس کا دماغ جیسے ہوا میں معلق رہ گیا کیونکہ وہ جانتی تھی اگر وہ اس کے سامنے چل لمحے رہا تو وہ اپنا ضبط کھو دے گی اور اس کے بعد جو جنونیت اس کی جانب سے ملتی تھی وہ کبھی بھی اس کا سامنا نہیں کرنا چاہتی تھی۔ تم یہاں کیسے سو سکتے ہو؟ وہ عجب وحشت زدہ لہجے میں بولی تو بیڈ کے سمت جاتا بالا اپنی جگہ پہ ٹھٹک سا گیا۔ وہ رکا اور گردن گھما کے بغور اسے دیکھا اور پھر اس کا گھبرایا چہرہ دیکھ کے ساری بات سمجھ گیا۔ وہ اپنی جگہ سے مڑا اور مضبوط قدم اٹھاتا اس کے نزدیک جانے لگا۔ آپ بھی جانتی ہیں کہ میں کوئی فرشتہ صرف انسان نہیں ہوں اور نہ ہی یہ اس قدر آسان کام ہوتا ہے ایک مرد کے لیے پہلو میں سوئی عورت سے پہلو بچانا، لیکن میں نے آپ کو پانے کے لیے 7 سال دعائیں کی ہیں۔ ابھی اگرچہ آپ مجھے مل گئی ہیں لیکن میں نے آپ کو پایا نہیں ہے، آپ کے دل تک رسائی حاصل نہیں کی، اس لیے بے فکر رہیے۔ گنڈا ضرور ہوں لیکن اپنی ہی چیز کے لیے لوٹ مار کرنا مجھے پسند نہیں ہے، اسی لیے اطمینان رکھیے اور ایسے ہی ریئیکٹ کریے جیسے میری غیر موجودگی میں کرتی ہیں۔ کوشش کروں گا کہ جو پہلے ہو چکا ہے پھر سے نہ دہراؤں۔ وہ اس کے ٹھنڈے ہاتھوں کو اپنے مضبوط گرم ہاتھوں میں تھامتا سحر انگیز لہجے میں بولتا، اس کا ہر خدشہ دور کرنے کی کوشش میں تھا۔ لیکن پہلے تم، اس کی اتنی لمبی تسلی کے باوجود بے چینی سے کچھ کہنا چاہتی تھی کہ اس رات کے بعد سے وہ کبھی اس کمرے میں نہیں آیا تھا۔ پہلے میں گھر میں موجود نہیں ہوتا تھا، رات میں اس لیے نہیں آیا۔ اس نے آرام سے بنا اس کی بات سنے جب کہا تو وہ شرمندہ ہو گئی۔
تم رات کو کدھر جاتے ہو؟ وہ اپنی گھبراہٹ اور شرمندگی دور کرنا چاہتی تھی۔ روزی روٹی کمانے۔ کان کی لو مسلتے ہوئے اس نے نگاہیں ادھر ادھر پھیرتے ہوئے اسے جواب دیا تو اس کا دھک سے دل رہ گیا۔ اس نے ایک نظر اس کے مضبوط سراپے پہ ڈالی اور ایک سوچ اس کے دل و دماغ میں لہرائی کہ اگر یہ واقعی فرقان چچا کا بیٹا ہوا تو کیا وہ اس کی بربادی کے لیے خود کو معاف کر سکے گی؟ وہ تو اس کی حقیقت سے قبل اکثر خود کو گلٹی فیل کرتی تھی، اور جب ساری بات کھلے گی تب وہ کیا کرے گی؟ تمہیں ڈر نہیں لگتا؟ وہ نہ جانے کی سروں میں اس سے ایک عجیب سا سوال پوچھ بیٹھی جس کا احساس اسے اس کی نگاہوں نے دلایا تھا۔ ڈر؟ ہاں ڈر لگتا ہے۔ وہ اب پہ زور دیتا ہوا اسے بغور دیکھنے لگا کہ اس کے اس قدر نارمل رویے پہ اس کا دل کیسی کیسی خواہش کرنے لگا تھا جنہیں وہ بامشکل دبا رہا تھا۔ کیا مطلب؟ وہ الجھی۔ کچھ نہیں، یہ کہہ رہا ہوں کہ ڈر تب لگتا ہے جب خود کی زندگی کی پرواہ ہو، لیکن مجھے خود سے ہی تو دشمنی ہے۔ وہ نگاہیں سائڈ ٹیبل پہ رکھے فریم میں سجی نور اور ہارون کی تصویر پہ جماتے سنجیدگی سے بولا تو اس کی بات کا مطلب سمجھنا اس کے لیے مشکل نہیں رہا تھا، لیکن وہ اس بات کو چھیڑنا نہیں چاہتی تھی، اس لیے فوراً بات پڑ گئی۔ تم نے کہا کہ اب تمہیں ڈر لگتا ہے، اب ایسا کیوں ہے؟ کیا کوئی دشمن پیچھے پڑا ہے یا پولیس وغیرہ؟ وہ ایک چور نگاہ اس کے مضبوط سراپے پہ ڈالتی بولی تو اس کا بلند و بانگ کہکا ابل پڑا جس کی گونج سے وہ خفت زدہ سی ہو گئی۔ پولیس اور دشمنوں کا ڈر مجھے تب نہیں لگا جب اس دلدل میں نیا نیا قدم رکھا تھا، اب تو مجھے کوئی کچھ کہہ نہیں سکتا۔ ڈر مجھے لگتا ہے آپ سے دور ہو جانے کا، بہت خود غرض ہوں۔ میں سوچتا ہوں کہ اگر کسی کی گولی کا نشانہ بن گیا تو آپ اور ہارون میرے بغیر رہیں گے۔ میں چاہتا ہوں کہ آپ جدھر ہیں میرے نام سے جڑ کے رہیں۔ آپ ایسا کریں گی نا؟ اس کے آنسو نراس میں ڈوبا لہجہ اسے مختلف کیفیات سے دوچار کر گیا۔ وہ کچھ کہنا چاہتی تھی لیکن کہہ نہ سکی کہ اس کی نگاہوں سے چھلکتے جذبات کے سامنے اسے اپنا کہا ایک بھی ہیچ لگے گا۔ تمہارے گھر والے کدھر ہیں؟ جب کچھ سمجھ نہ آیا تو اس نے حسب معمول موضوع بدلنے کی کوشش کی، جسے محسوس کر کے سامنے کھڑا شخص دل محسوس کے رہ گیا۔ میری ماں مجھ پہ اسی دن فاتحہ پڑھ چکی تھی جس دن اس نے دیکھا کہ اس کا بیٹا نادانی کی محبت کے پیچھے سالوں کی محبتیں فراموش کر بیٹھا ہے۔ وہ اس کے سامنے سے ہٹتا ہوا سپاٹ لہجے میں بولا تو وہ اس کی پشت دیکھتی رہ گئی۔ کیا یہ خود غرضی نہیں ہے؟ وہ کہنے سے خود کو روک نہ سکی۔ میں تو یہ بات اول روز سے تسلیم کرتا ہوں کہ آپ کی محبت نے مجھے خود غرض بنا دیا۔ وہ سگریٹ سلگاتے ہوئے اپنے تاثرات شاید اسی کے دھوئیں میں چھپانا چاہتا تھا۔ تم یوں الزام بھی نہیں لگا سکتے مجھ پہ۔ اس کے لہجے کی چبھن پہ وہ بے ساختہ بول اٹھی۔ ایسی گستاخی کا مرتکب نہیں ہو رہا، لیکن حد سے بڑی محبت ہمیشہ خود غرض ہی بناتی ہے، چاہے وہ جس سے بھی ہو۔ یہ بات میری ماں نے ہی مجھے سمجھائی تھی جب انہوں نے مجھے بتایا کہ وہ اپنے بیٹے کی محبت میں اتنی خود غرض ہو گئی کہ اسے کسی بڑے دکھ سے بچانے کے لیے ایک وقتی تکلیف کے عوض اسے اس کی ہی محبت کے ذریعے دربدر کروا دیا۔ دھوئیں کے مرغولوں میں وہ اس کے تاثرات تو جانچ نہ سکی، لیکن اس کے لہجے سے محسوس ہوتا ایک معلوم سا شکوہ اور ایک عجب کسک نے اسے انجانی کیفیت سے دوچار کیا۔ اور تم نے ان کی اتنی محبت کے بدلے انہیں کیا دیا؟ خود سے جدائی اور بدنامی۔ جس بیٹے کے مستقبل کے لیے وہ منتیں کرتی رہی، اسی بیٹے نے انہیں ایک مجرم کی ماں بنا دیا۔ وہ تلخی سے بولی تو سگریٹ کے لمبے لمبے کش لگاتے بالا کی آنکھیں بتدریج سرخ ہونے لگی۔ وہ ایک دیوانے کی ماں ہے جو یہ جاننا چاہتا تھا کہ کرپٹ، غدار اور لٹیرے کیسے ہوتے ہیں۔ وہ سر جھٹکتے ہوئے بولا تو نور نے زور سے اپنی مٹھیاں بھینچی۔ ٹائم کافی ہو چکا، میرے خیال میں ہمیں سونا چاہیے۔ تکلیف دہ خاموشی کا لمحہ جب طویل ہونے لگا تو وہ چونکتے ہوئے سیدھا ہوا اور سگریٹ ایش ٹرے میں بجھاتا ہوا بیٹھ کے دائیں جانب بیٹھ گیا، جبکہ وہ اسی جگہ کھڑی دھک دھک کرتے دل کے ساتھ اسے شرٹ اتارتے دیکھ رہی تھی۔ معذرت چاہتا ہوں لیکن اس کے ساتھ سو نہیں سکتا، وہ شرٹ اتارنے کی وضاحت دیتے ہوئے بولا، جبکہ اس کی بے چین نگاہیں اس کی سیاہ بنیان میں ڈھکی پشت کو تک رہی تھی۔ اوکے۔ وہ مرے مرے انداز میں سر ہلاتی ہارون کے کمرے میں گئی، ایک دفعہ اسے چیک کیا اور پھر کمرے میں آتی دھیرے سے اپنی سائڈ پہ لیٹ گئی، جبکہ دوسری جانب کروٹ لیے بالا نے پرسکون سانس کھینچتے ہوئے سونے کی کوشش کی۔ شہرینہ سائیں، کتنی دیر ہے آپ کی ڈیلیوری میں؟ نگین شاہ نے قریب بیٹھی شہرینہ سے پوچھا تو وہ جھیم گئی۔ اگلے مہینے ہے پپو سائیں، وہ آہستگی سے بولی۔ نور کیسی ہے؟ ذوالنون کی ہوئی اس سے ملاقات؟ وہ سب ابھی اس کے ہاسٹل سے روانگی اور بالا سے شادی سے انجان تھے۔ جی انہوں نے بتایا تھا کہ ٹھیک ہے وہ مسکراتے ہوئے بولی تو انہوں نے اطمینان کا سانس لیا۔ کیا بات ہے گلالہ بیٹا، آپ اس قدر چپ اور پریشان کیوں بیٹھی ہیں؟ نگین شاہ نے قدرے ہٹ کے اپنے ہاتھوں پہ نظر جما کے بیٹھی گلالہ کو مخاطب کیا تو وہ چونکی۔ کچھ نہیں پپو، اس نے بامشکل مسکراتے ہوئے جواب دیا۔ کیا بات ہے بچے، اگر کوئی پریشانی ہے تو مجھے بتائیے۔ شاباش۔ سفید چادر کے حالے میں روشن چمکتے چہرے کے ساتھ نگین شاہ نے اصرار کیا تو اس کی آنکھیں آنسوں سے بھرنے لگی۔
پھپھو سائیں، ذوالنون اور فرقان چچا نے میرا نکاح تو کروا دیا، لیکن اس چوری کے رشتے کا کیا فائدہ؟ آپ جانتی ہیں نا کہ جب حویلی والوں کو اس بات کا علم ہوگا تو وہ کتنی تباہی لائیں گے، اور شاویز ان کے ساتھ کیسا سلوک کریں گے سب۔ وہ روتی ہوئی بولی تو دونوں افسردہ ہو گئے۔ آپ پریشان کیوں ہوتی ہو؟ جب اس رب نے اب تک آپ کے لیے رحمتوں کے دروازے کھولتے ہوئے آپ کو ہر آزمائش سے پار گزارا ہے، تو اس سارے مسئلے کا بھی خوش اسلوبی سے کوئی نہ کوئی حل نکل آئے گا، کیونکہ مجھے یقین ہے کہ فرقان لالا اور ذوالنون نے کچھ اچھا ضرور سوچا ہوگا۔ وہ اسے تسلی سے نوازنے لگی، لیکن اس کے دل کو تو پتنگے لگ گئے ہوئے تھے۔ پھپھو میں بہت پریشان ہوں، ذوالنون لالا نے کہا ہے کہ وہ مجھ سے ملنا چاہتے ہیں، اور اگر ادھر کسی کی خبر ہو گئی تو۔ وہ سراسمگی سے بولی، وہ آپ کے شوہر ہیں، ان کا حق ہے آپ پہ۔ میں جانتی ہوں یہ سب نامناسب لگتا ہے، لیکن یہ سب ضروری بھی ہے کہ ہم شاویز سے قطعی انجان ہیں، تو آپ دونوں کے درمیان جب اعتماد کا رشتہ مضبوط ہوگا تو آپ دونوں ہر آنے والی مصیبت اور پریشانی کا سامنا کر سکو گے۔ وہ نرمی سے اس کے بال سلاتی ہوئی بولی تو اس نے آہستگی سے اس بات میں سر ہلایا۔ لامیا کی شادی کب تک ہے؟ انہوں نے موضوع بدلنے کو پوچھا۔ 1 ہفتے بعد، شرینہ نے جواب دیا۔ اللہ خیر کا وقت لائے اور ان دونوں کو ہمیشہ خوش رکھے۔ وہ دعا گو ہوئی تو دونوں نے دل کی گہرائیوں سے آمین کہا۔ آپ بر دکھاوے کے لیے نہیں جا رہے؟ مسلسل بال سیٹ کرتے شاویز کو دیکھتے ہوئے انہوں نے اس پہ چوٹ کی۔ بر دکھاوا ہی سمجھیے سسر صاحب، میری بیوی سے آج میری پہلی آفیشلی ملاقات ہے۔ وہ پورے دانتوں کی نمائش کرتے ہوئے بولا۔ آپ کی یادداشت اگر کام کرتی ہو تو اس بیوی سے آپ نے نکاح کے فوراً بعد ملاقات کی تھی؟ وہ طنزیہ انداز میں بولے۔ ارے چھوڑیے جی، وہ بھی کوئی ملاقات تھی؟ تب تو بس ہم نے ایک دوسرے کو یہ بتایا کہ ہمارے تار جڑے ہیں آپس میں، شکلیں یاد کر لیں۔ وہ ناک پر سے مکھی اڑانے والے انداز میں بولا۔ میری بھتیجی کو اتنی ڈراؤنی شکل دکھائی ہے کہ وہ ملنے پہ ہی آمادہ نہیں ہو رہی تھی۔ وہ چڑھانے والے انداز میں گویا ہوا۔ تو اب کس ہیرو کی دکھائی ہے جو وہ ملنے کو مان گئی ہے؟ وہ جل کے بولا۔ میری، چائے کے گھونٹ لیتے ہوئے نے اطمینان سے کہا تو وہ کہہ کے پھر سے بالوں میں کنگھی کرنے لگا، جبکہ وہ مسکراتے ہوئے اس کی پوچھ دیکھنے لگے۔ شاویز سے ان کا کوئی رشتہ نہیں تھا، ماں سوائے انسانیت کے۔ جب وہ دل برداشتہ ہو کے دل میں بہت کچھ کرنے کی ٹھان کے حویلی سے اپنی فیملی کو چھوڑ کے نکلے تو ان کے پاس آگے کے لیے کوئی لاہے عمل نہیں تھا۔ وہ چاہتے تو اسی وقت بہزاد شاہ کے سینے میں گولیاں اتار سکتے تھے، لیکن بہزاد شاہ سے نفرت کے باوجود انہیں کسی طور بھی گوارا نہیں تھا کہ ان کی بیٹیاں یا ان کی بیوی ان کی رذیل حرکت سے واقف ہو کے ہمیشہ ان کے یا ان کی فیملی کے سامنے سر جھکا کے چلے۔ تب بھی انہوں نے اپنے جذبات پہ قابو پایا اور اس وقت کا انتظار کرنے لگے جب سب بچیاں اپنے اپنے مقام کو پہنچ جائیں۔ انہی پرانگداندہ سوچوں میں گم وہ بیچ سڑک چلتے جا رہے تھے جب ایک گاڑی کی زوردار ٹکر کے باعث وہ زخمی ہو گئے۔ اس گاڑی کا ڈرائیور شاویز چودھری تھا، جو اس وقت بہت ریش ڈرائیونگ کرتا ہوا ہاسپٹل پہنچنا چاہتا تھا، جہاں اس کی بیوی اس کے بچے کو جنم دینے کے لیے زندگی اور موت کی بازی لڑ رہی تھی۔ اپنی جلدی کے باعث اس نے وہاں سے چلے جانا چاہا، لیکن پھر فرقان شاہ کی مخدوش حالت کو دیکھتے ہوئے اس نے انہیں بھی سہارا دے کے گاڑی میں بٹھایا اور ہاسپٹل کی طرف روانہ ہو گیا۔ چونکہ وہ خود بھی اسی ہاسپٹل میں ایز اے میڈیکل اسٹوڈنٹ کافی دفعہ چکر لگا چکا تھا، لیکن آج کسی کام کے سلسلے میں آؤٹ آف سٹی تھا، لیکن رودابہ کی حالت کا سن کر وہ فوراً وہاں سے نکلا تھا۔ ہاسپٹل پہنچتے اس نے ڈاکٹر فیروز سے فرقان شاہ کو ٹریٹ کرنے کو کہا اور خود ایمرجنسی روم کی جانب بھاگا، لیکن تب تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ اس کی بیوی اور مردہ بیٹا دونوں اسے تنہا چھوڑ کے جا چکے تھے۔ مرہم پٹی سے فارغ ہو کے جب فرقان شاہ ہاسپٹل سے نکلنے لگے تب کسی کے زور زور سے رونے اور چیخنے کی آواز پہ بے ساختہ رکے تو اسٹریچر پہ جھکے نوجوان، جس کی عمر تقریباً 21-22 سال ہوگی، کو دیکھ کے انہیں یاد آیا کہ وہ انہیں ہاسپٹل آیا تھا۔ بے ساختہ ان کے قدم اس کی جانب بڑھے تو انہوں نے بہت سی سرگوشیاں سنی۔ ماں باپ بیچارے کہ پہلے ہی مر چکے ہیں، رشتہ داروں نے ذمہ داریوں سے بچنے کے لیے کم عمری میں ہی شادی کر دی، اور اب قدرت کے ستم دیکھو کہ بیوی بھی چلی گئی۔ نہ جانے کون ازرا ہمدردی بول رہا تھا، جسے سن کے فرقان شاہ کا دل بھی پسیج گیا اور وہ فوراً اس کے قریب پہنچے۔ تنہا اور غمزدہ شاویز کے ہمراہ انہوں نے اس کی بیوی کی تمام رسومات ادا کروائی اور چوتھے روز ادھر سے نکلنے لگے۔ جب شاویز نے انہیں روک لیا، وہ کبھی نہ مانتے جب وہ انہیں کسی پیارے کا واسطہ نہ دیتا، اور تب سے لے کر آج تک وہ دونوں ساتھ ساتھ تھے، ایک دوسرے کو سہارا دیتے ہوئے، ایک دوسرے کا غم بانٹتے ہوئے۔ انہیں برسوں گزر چکے تھے۔ ہنسی مذاق کرتے شاویز کو دیکھ کے کوئی بھی یہ ماننے کو تیار نہ تھا کہ اس نے ایسا کڑا وقت بھی دیکھا ہے، لیکن وقت کے مرہم نے اسے اس فیز سے نکلنے میں مدد کی اور دونوں ایک دوسرے کے سہارے غم مدہم کرتے ہوئے اسی ہاسپٹل میں جاب کرنے لگے جو شاویز کے باپ نے اسی کے نام پہ بنوایا تھا، کیونکہ اس کی دلی خواہش تھی کہ وہ ڈاکٹر بنتا۔ اس کے لیے جب اسے معلوم ہوا کہ فرقان بھی ڈاکٹر ہیں تو ان کے منع کرنے کے باوجود اس نے انہیں دوبارہ جوائننگ کے لیے مجبور کر دیا۔
और अब उन्हें महसूस होता कि उनके बेटों में एक बेटा और भी है जिसका नाम शाहवेज चौधरी है, और ये बात वो भी जानता था, तभी हर वक्त उन्हें तंग किए रखता था। अगर मुझे सर तपा हिफ्ज कर लिया हो तो मेरे साले साहब और अपने लखते जिगर को कॉल करके पूछिए, ना कि कब तक आएंगी मेरी ज़ौजा मोहतरमा। वो अपनी तैयारी से अच्छी तरह मुतमईन होता, फिर से उनके सर पे सवार हुआ। तो खुद कर लो कॉल। उन्होंने गर्दन घुमा के उसे घूरा। असल में मुझे शर्म आती है कि क्या सोचेगा आपका बेटा, वो दांत निकालता हुआ भूंदी सी अदाकारी करता हुआ बोला। तो वो सर नफ़े में हिलाने लगे। इंतज़ार कीजिए नौशे मियाँ, ये सब इतना आसान नहीं है। उन्हें पहले भाभी साई को हॉस्पिटल पहुंचाना है और फिर गार्ड्स की नज़रों से बच बचा के इधर आना है। वो उसको उधर से इधर टहलते देख के बोले तो वो सर झटक के दोबारा उसी मिशन में मसरूफ़ हो गया, क्योंकि वो भी उस पर 2 हर्फ भेजते हुए आज की ताज़ा अखबार की जानिब मुतवज्जे हो गए। लामिया बेटा, फरियाल बेगम ने किचन की जानिब जाती हुई लामिया को पुकारा। जी मामा। इस हवेली में सिर्फ जुल्नून और लामिया ही मामा और बाबा लफ्ज़ इस्तेमाल करते थे। इसकी वजह उनका शहर में गुजारा हुआ बचपन था और इस तर्ज तखातुब को वो किसी तौर भी छोड़ न सके। बेटा, आपकी चच्ची साई हॉस्पिटल गई हैं अपने चेकअप के लिए और मैं आपकी बीजान की बात सुनने जा रही हूँ, इसलिए अभी आप जाओ, शाबाश, शरीना को चाय के साथ कुछ खाने को दे के आओ। वो उसे हुक्म देती हुई वहाँ से चली गई, जबकि वो चिंगम चबाती हुई किचन में दाखिल हुई और मुलाजमा को चाय का कह के खुद फ्रिज से कबाब निकालने लगी। प्यारी भाभी मोहतरमा, लीजिए चाय नोश फरमाइए। क्या याद करेंगी कि कैसी शानदार और एहसास करने वाली नन से वास्ता पड़ा है। दोनों हाथों में ट्रे थामे वो अध खुले दरवाजे को पाँव की ठोकर से खोलती बुलंद आवाज़ में बोलती। कमरे में दाखिल हुई तो कमरे में मौजूद फहाम बुरी तरह से चौंका। पीले खिले घेरदार वाली शलवार के साथ नीले रंग की कमीज़ पहने वो हमेशा की तरह बेपरवाही से चादर को अजब तरीके से ओढ़े अपने ही ध्यान में ट्रे टेबल पर रख रही थी। शायद नहीं, यकीनन वो इस वक्त फहाम की मौजूदगी से बेखबर थी। हैं, ये भाभी मोहतरमा किधर गायब हो गई। ट्रे रख के जब उसकी नज़र खाली बेड पे पड़ी तो बुड़बुड़ाने वाले अंदाज में कहती, इधर उधर नज़र दौड़ाने लगे। शरीना वॉशरूम में है। अकब से आती भारी आवाज़ पे उसने उछल के पीछे देखा तो सांस जैसे हलक में ही अटक गया हो, क्योंकि स्टडी टेबल से पुश टिका के खड़ा फहाम बहुत संजीदगी से उसे देख रहा था। आप यहाँ। वो बौखला उठी और उसी बौखलाहट में चादर का हल्का सा ढलका सिरा थामती वो गोल मोल करती गर्दन के लपेटने लगी तो फहाम की निगाहों में नागवारी दर आई। शरीना से काम था, मुझे इसलिए आना पड़ा, लेकिन अभी वो वॉशरूम गई है। वो संजीदगी से बोला तो बस बात में सर हिलाती दरवाजे की जानिब बढ़ी। अच्छा भला मूड उसका गारत हो चुका था। रुको। उसने कदम बढ़ाए ही थे कि उसकी मध्यम पुकार पे बेसाख्ता रुकी और उसकी तरफ इस्तफामिया निगाहों से देखने लगी। अपनी चादर खोलो। उसके अल्फाज पे उसने करंट खा के उसकी जानिब देखा, लेकिन उसके सर तासुरात पे कुछ भी अक्स न कर सकी। जी। उसका दिल धक धक करने लगा, जबकि उसकी इस मांग ने उसका दिल अफसुर्दा सा कर दिया। मैंने कहा अपनी चादर खोलो। उसके दोबारा दोहराने पे उसका दिल चाहा वो फूट फूट कर रोने लगे। उसने बेबसी से वॉशरूम के बंद दरवाजे को देखा और फिर उसको देखा जो मुंतजिर निगाहों से उसे देख रहा था। नहीं। उसने बेसाख्ता नफ़ी में सर हिलाया तो वो गहरी सांस भरता उसकी जानिब कदम उठाने लगा तो उसका वजूद सून पड़ने लगा। वो खुद में इतनी हिम्मत भी पैदा नहीं कर पा रही थी कि वहाँ से कदम ही हटा लेती। उसे होश तब आया जब वो उसके बेहद करीब आता उसको चादर को छूने लगा। नहीं। उसने ज़ोर से चादर को जकड़ लिया। स्टॉप इट, स्टे स्टिल। वो डपने वाले अंदाज में उसके हाथ चादर से हटाने लगा तो उसकी आंखें बरसने लगी। फहाम लाला प्लीज़ ऐसा मत करिए। वो मलतजी होती उसके हाथों पे हाथ रखती उसे रोकने लगी तो उसे जैसे करंट सा लगा। उसे ठटक के उसकी भीगी आंखें देखी और 1 सेकंड लगा उसे सारी बात समझने में। इडियट, जैसा तुम समझ रही हो वैसा कुछ भी नहीं करने वाला मैं। इज्जत हो तुम मेरी। मैं जो ये तुम चादर को एक फंदे की तरह अपनी गर्दन के गिर्द 4-5 बल दे के रखती हो, ये ठीक करने लगा था। वो खफकी से उसे देखते हुए बुलंद आवाज़ में बोला तो उस पर जैसे घड़ों पानी पड़ा था। उसने चेहरा नीचे की जानिब झुका लिया, जबकि हाथ में कान की अंदाज में उसके हाथों से हटाए। आप चादर ओढ़ी ही नहीं जाती तो मत लिया करो ये इतनी बड़ी चादर, बल्कि सूट के साथ की चादर दुपट्टा अच्छी तरह से ओढ़ लिया करो, लेकिन ये 10 गज का थान गर्दन के गिर लपेटना बंद करो। उसे लेके से उसकी चादर उसे उड़ाते हुए संजीदगी से बोल रहा था, जबकि वो दम साधे उसकी महक अपने अंदर उतारती उसकी कुर्बत में खड़ी उसी के शहर में खोई हुई थी। बेजान कहती हैं चादर लिया करो। उसके पीछे हटने पर वो होश में आती बोली तो उसी दम शरीना वॉशरूम से निकल आए। ओहो, मैंने डिस्टर्ब तो नहीं किया। वो शौकी से बोली तो कुछ ना होने के बावजूद दोनों झिम गए। मैं आपके लिए चाय लाई थी आप ही। वो उसे कहती हुई दरवाजे की जानिब जल्दी से लपकी। बेजान से कहना कि मैंने मना किया तुम्हें इस चादर को लेने से, और मेरे लिए भी चाय भिजवा दो। वो संजीदगी से एक ही दफ़ा 2 बातें कहता हुआ शहरीना की तरफ मतवज्जे हुआ, जबकि वो धड़कते दिल के साथ उसे सोचती किचन की जानिब बढ़ गई।
دھڑکتے دل کے ساتھ جیسے ہی اس نے کمرے میں قدم رکھا تو کھٹ کی آواز کے ساتھ دروازہ لاک ہونے کی آواز سن کے اس نے سہم کے پلٹ کے دیکھا۔ آپ یہاں؟ دروازے کے ساتھ ٹیک لگا کے بلیک 3 پیس سوٹ میں نک سک سے تیار کھڑے شاویز کو دیکھ کے وہ بے ساختہ بولی، جی میں ہی ہوں۔ میں اتنی محنت کر کے تمہیں امپریس کرنے کے لیے تیار ہوا ہوں اور تم مجھے دیکھ کے صرف یہ بولو گی؟ وہ متاسفانہ انداز میں منہ بنا کے بولا تو اس نے حیرت سے اسے دیکھا۔ آپ مجھے کیوں امپریس کرنا چاہتے ہیں؟ وہ حیرانگی سے بولی تو وہ دانت پیس کے رہ گیا۔ قربان جاؤں اس معصومیت و بے خبری پہ۔ اس کے طنزیہ انداز پہ اس نے خفگی سے اسے دیکھا اور پھر رخ بدلتے کمرے کا جائزہ لینے لگے۔ یار میری اپنی شرعی و قانونی بیوی کے ساتھ پہلی آفیشلی ڈیٹ تھی تو میرا دل تھا کہ میں ذرا تیار شیار ہو کے اسے امپریس کروں تاکہ نیکسٹ وہ بھی مجھے ملنے کے لیے بے تابی دکھائے۔ اس کی خفا نگاہوں کے تیروں سے گھائل ہوتا وہ فوراً سیدھا ہوتا ہوا بولا تو اس کی کہی گئی لاجک پہ اسے ڈھیروں ہنسی آئی، لیکن اسے نزدیک آتا دیکھ کے وہ ضبط کر کے، تو بتاؤ میری گل جانم کہ امپریس ہوئی ہو مجھ سے یا نہیں؟ وہ ہمیشہ کی طرح اسے من پسند طرز تخاطب سے مخاطب کرتا ہوا شوخی سے بولا تو اس کا دل دھڑک اٹھا۔ اسے کمرے کی تنہائی زوروں سے محسوس ہونے لگی۔ مجھے نہیں پتا، وہ آہستگی سے کہتی رخ بدلنے لگی۔ جب وہ دھیرے سے کندھوں سے تھامتے روک گیا تو وہ کانپ اٹھی۔ ناٹ فیئر یار، اپنے لالا اور چاچو کو تو تم میرے سامنے ہینڈسم اور ڈیشنگ بول چکی ہو اور اب میرے لیے ایک لفظ بھی نہیں۔ اس نے مبالغہ رائے کی حد کر دی۔ میں نے ایسا کب کہا؟ ان کے پاس تو میں بامشکل پون گھنٹہ بیٹھی، وہ بھی کھانا کھاتے ہوئے، اور اس عرصے میں بھی آپ مسلسل مجھے یوں دیکھتے رہے کہ میں ان سے بات بھی نہیں کر سکی۔ اس کے کھلم کھلا جھوٹ پہ وہ احتجاج جن بولتی چلی گئی۔ اس طرح سے دیکھ رہا تھا میں؟ چمکتی آنکھوں میں شرارت اور لہجے میں شوخی لیے اس نے پوچھا تو وہ احساس ہونے پہ چیمپ اٹھی، لیکن خاموش رہی، پریشان ہو۔ جب وہ کچھ نہ بولی اور خاموشی کا لمحہ طویل ہونے لگا تو اس نے نرمی سے استغفار کیا تو وہ نفی میں سر ہلانے لگی۔ میں جانتا ہوں تمہارے لیے بہت مشکل ہے یوں اس طرح کے حالات کو فیس کرنا، گھر والوں سے چھپا کے یوں ملنا یا بات کرنا، لیکن باخدا اگر تمہارے چچا اس گھر میں نہ رہتے ہوتے تو میں کبھی تمہیں اصرار نہ کرتا، لیکن انکل اور ذوالنون کے ساتھ اور موجودگی کی وجہ سے میں نے فورس کیا، اور شاید اگر انکل اس چیز پہ آمادہ نہ ہوتے تو میں چپ ہو جاتا۔ وہ دھیرے دھیرے بولتا اس اپنے سامنے کرتے ہوئے اس کی تھوڑی پہ اٹکی چادر کو دھیرے سے ہٹا گیا، جبکہ وہ دھڑکتے دل کے ساتھ سر جھکائے اس کے سامنے کھڑی خود کو کمپوز کرنے کی کوشش میں تھی۔ اس طرح سے ملنا بھی شاید تمہیں معیوب لگے، لیکن میں اس معاشرے کے اصولوں اور روایات سے پوری طرح واقف ہوں۔ میری عزت ہو تم، اس لیے میں کبھی ایسا کچھ نہیں کروں گا جو تمہارے اور میرے اس رشتے میں پنپتے اعتماد و احساس کو ٹھیس پہنچائے۔ میں تم سے ملنا چاہتا تھا کہ تم سے باتیں کروں، تمہیں دیکھوں، تمہیں محسوس کروں، اس رشتے سے جڑے اٹوٹ جذبات کو محسوس کروں۔ غمگین لہجے میں کہتے ہوئے اس نے اس کی چادر سرکائی تو اس کا دل پاگل ہونے لگا، جبکہ اس کی باتیں سنتے ہوئے اس کی ہتھیلیاں پسیجنے لگیں۔ میں آپ پہ اعتبار کرتی ہوں، لیکن چچا سائیں اور ذوالنون سے مجھے شرم محسوس ہو رہی تھی۔ اس نے نظریں اس کی سیاہ شرٹ پہ گاڑتے ہوئے جھجک کے اپنی پرابلم بیان کی تو اس کے ہونٹوں پہ پیاری سی مسکان بکھر گئی۔ مجھ سے تو نہیں محسوس ہو رہی نا؟ وہ اس کے سر سے سر ٹکراتے ہوئے شرارت سے بولا تو اس کی چادر کندھوں پہ آن ڈھلکی۔ گلادہ نے سراسمگی سے شاویز کو دیکھا۔ ایسے جب دیکھتی ہو نا خوفزدہ ہنی کی طرح دل کرتا ہے تمہارا شکار کر جاؤں۔ ہولے سے اس کی جانب جھکتے ہوئے وہ بولا تو اس درجہ بے باکی پہ اس کے چہرے کا رنگ سرخ پڑنے لگا۔ حد درجہ بے شرم انسان ہیں آپ۔ خود پہ بامشکل قابو پاتے ہوئے اس نے اس سے فاصلہ بڑھانا چاہا، لیکن اس نے پھرتی سے اس کا گرفت مضبوط کی۔ نہ گل جانم، ابھی فرار ممکن نہیں، ابھی مجھے ان لمحات کو محسوس کرنا ہے۔ باہری لہجے میں بولتے ہوئے اس نے اس کی سرد روشن پیشانی پہ اپنے سلگتے ہوئے لب رکھے تو وہ اس کے لمس کی حدت سے سمٹتی اپنی پلکیں مونتی ان لمحات کے فسوں میں بہتی اسی کی باہوں میں کھڑی رہ گئی۔ اس نے نیند میں کروٹ لیتے ہوئے سرہانے میں سر گسیڑنا چاہا جب عجیب سے احساس نے اسے پلکیں کھولنے پہ مجبور کر دیا۔ مندی سے آنکھیں کھولنے کی کوشش کرتے ہوئے اس نے ماحول کو سمجھنا چاہا، لیکن دکھائی دیتے ملگجے سے منظر نے اس کی نیند بھگ سے اڑا دی۔ کیا ہوا؟ آپ ایسے کیوں رو رہی ہیں؟ وہ جلدی سے سیدھا ہوتا ہوا پریشانی سے بولا، لیکن اس نے اس کی بات کا جواب دینا ضروری نہ سمجھا اور گھٹنوں میں سر دیے زور زور سے رونے لگی۔ خدا کے لیے بتائیے مجھے کیا ہوا ہے؟ کوئی برا خواب دیکھا ہے کیا آپ نے؟ اسے یوں روتے دیکھ کے وہ بے چینی سے بولا تو اس نے گھٹنوں سے سر اٹھا کے شرر بار نگاہوں سے اسے گھورا۔ خواب تب آئے گا جب میں سوؤں گی، وہ تڑک کے بولی تو بالا نے سنجیدگی اور پریشانی سے اسے دیکھا۔ سوئی کیوں نہیں ہیں آپ؟ طبیعت ٹھیک ہے نا آپ کی؟ اس کی نیند کے خمار سے بوجھل آواز میں پریشانی مسترخ تھی، جیسے سن کے اسے اور رونا آنے لگا۔ تمہاری موجودگی کی وجہ سے سوئی نہیں میں، اتنے اونچے اونچے خراٹے لیتے ہو تم اور تمہیں احساس بھی نہیں۔
वो शाकी लहजे में कहते हुए फिर से रोने लगी। तो उसकी बात सुन के पहले तो हॉर्न रह गया, लेकिन जब बात समझ में आई तो उसके लब बेसाख्ता खुल के मुस्कुरा उठे। ओह, तो मतलब आखिर मेरी मौजूदगी ने आपको डिस्टर्ब कर ही दिया, वजह चाहे जो भी है। वो भारी लहजे में बोलता हुआ उसे गहरी निगाहों से देखने लगा, जो आज बेइरादा आज उसके सामने खासी लापरवाह होली में मौजूद थी। वाइट और मस्टर्ड कंट्रास्ट के खुले से कुर्ते, मस्टर्ड ट्राउज़र में मलबूस आज वो चादर के बजाय सफ़ेद दुपट्टे को कंधे पे डाले, नम आंखों, सुर्ख रुखसारों और होंठों को कुचलती उसके सामने बैठी उसके सोए हुए जज्बात में उबाल लाने लगी। लेकिन उसने सरहद से बेलगाम होते जज्बात का गला घोंटा कि उस लम्हे उसे छेड़ना खतरनाक हो सकता था। मुझे तुम्हारी मौजूदगी नहीं बल्कि गैर मौजूदगी भी बेतहाशा डिस्टर्ब कर चुकी है। बाला की बात पे वो चौंक के उसकी तरफ मतवज्जो हुई, लेकिन फिर उसके अल्फाज पे गौर करती वो दिल ही दिल में बोलती हुई अपना चेहरा साफ करने लगी। तुम्हारी मौजूदगी मेरे लिए कोई मायने नहीं रखती, इसलिए डिस्टर्बेंस का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। अपने दिली जज्बात से कतई नज़र वो बेहिस्सी से कहती हुई अपना दुपट्टा ठीक से ओढ़ने लगी कि उसकी स्याह आंखों की बेलगाम लपक उसे एहसास दिला गई कि वो बेपरवाही से किस किस सामने बैठी थी। किसी के होंठों से निकले अल्फाज बिना किसी दावे के नहीं निकले, इसलिए आपकी निगाहें आपके अल्फाज की मुनाफी कर रही हैं जो आप मेरे दावों को रद्द करते हुए बोल रही हैं। वो संजीदगी से उसकी पुश्त देखते हुए बोला, लेकिन वो अनसुनी करती हुई लेट गई। तुम तब नहीं सोओगे जब तक मुझे नींद नहीं आ जाती, क्योंकि तुम्हारे सोने के बाद मैं हरगिज़ नहीं सो सकती। वो बेमुरवती के रिकॉर्ड तोड़ती हुई करवट बदलती गोया हुई तो उसने बेसाख्ता जोर से मुट्ठियां भींची और फिर साइड टेबल पर रखी सिगरेट की डिब्बी और लाइटर उठाया नंगे पाँव ही टेरेस की जाने बढ़ गया, जबकि बज़ाहिर सोई हुई नूर के दिल में उसके चले जाने के एहसास ने धीरे धीरे आंसुओं की बारिश करना शुरू कर दी। मामा, आप मेरे स्कूल नहीं जाएंगी मेरे साथ? जब से उसका वाला से निकाह हुआ था, ये शायद आज तीसरा या चौथा दिन था जब वो तीनों एक साथ नाश्ता कर रहे थे। और नाश्ता करते हुए हारून ने उससे पूछा, खैरियत, आपके स्कूल में कोई फंक्शन है क्या? दूध का गिलास उससे थमाते हुए उसने पूछा। मेरी टीचर्स कहती हैं कि आपके बाबा बहुत डैशिंग और प्यारे हैं। मैंने कहा कि मेरी मामा भी प्यारी है। हारून ने मासूमियत से अपने तय उसे बताने की कोशिश की कि वो उसे किस वजह से साथ लेकर जाना चाहता है, लेकिन उसकी पहली बात सुनते ही उसने बेलारादा निगाह चाय पीते बाला पे डाली जो उसी की जानिब देख रहा था। तो इसका मतलब है कि आपकी मामा को इसलिए लेकर जाना चाहते हैं कि सबको बता सके कि आपकी मामा प्यारी हैं? उसके सभी चेहरे से नजरें हटा के बाला ने हारून से पूछा तो वो ज़ोरों शोर से सर इस बात में लाने लगा। लेकिन यार, ऐसे तो काम नहीं चलेगा। आपकी प्यारी मामा को जब सब देखेंगे तो हम क्या करेंगे? वो गहरी बोलती निगाह उसके चेहरे पर डालते हुए हारून से बोला तो वो उसे घुरती बुड़बुड़ा के रह गई। हाँ, मामा को सबका देखना बुरा लगता है और जो खुद दीदार करवाते वो किसी को बुरा नहीं लगता। वो मुंह ही मुंह में बुड़बुड़ाती उसका बैग चेक करती उसमें टिफ़िन रखने लगी। चले हारून बेटा, किसी दिन चलूँगी मैं आपके साथ स्कूल। अभी आप उठिए, देर हो रही है। उसने कानों में खुसर फुसर करते दोनों बाप बेटे को एक नज़र देखते हुए हारून से कहा तो वो बाला का गाल चूमता उठ खड़ा हुआ और फिर उछलते कूदते उसके साथ हो लिया। आपके बाबा क्या आपके साथ स्कूल जाते हैं? हारून को गाड़ी तक छोड़ने जाते हुए उसने सरसरी अंदाज में पूछना चाहा, क्योंकि उसके सामने तो ड्राइवर और गार्ड्स ही हारून को लेकर निकलते थे। जी मामा, वो सर हिलाते हुए बोला। तो क्या आपके बाबा स्कूल के अंदर आपकी टीचर से भी मिलते हैं? सीने में होती खुद बुद के पास वो बच्चे से ही बिना सोचे समझे पूछ बैठे। आप शायद ध्यान नहीं देती, लेकिन सुबह ड्राइविंग सीट पे ड्राइवर नहीं बल्कि मैं होता हूँ और स्कूल के अंदर रोज़ नहीं जाता, लेकिन हफ्ते में एक दिन हारून की रिपोर्ट लेने के लिए ऑफिस जाता हूँ, जहाँ सिर्फ प्रिंसिपल होती हैं और कुछ तो नहीं जानना। अकब से आती पुरसुकून भारी मर्दाना आवाज़ सुन के उस पर घड़ों पानी पड़ गया। उसने खजालत से सुर्ख पड़ता चेहरा सरहद से झुकाते हुए अपने एहसासात उससे छुपाने की कोशिश की। मुझे कुछ भी जानने का शौक़ नहीं है। मैं तो इसलिए पूछ रही थी कि इसकी टीचर्स कैसी हैं। उसने खासे बोंगे अंदाज में अपना एतमाद बहाल करने की कोशिश की। नोटिस तो नहीं किया कि कैसी हैं। अगर आप कहती हैं तो आज उनकी एक एक कदर तस्वीर लेके आऊँ आपके लिए? वो बहुत शराफत के साथ उसकी आंखों में देखता हुआ पूछने लगा तो वो सुलग उठी। अपने काम से काम रखो और मेरे बेटे का ड्राइवर बनने की ज़रूरत नहीं, तुम अपने काम पे जाओ। वो धीमे लहजे में हारून का लिहाज करती हुई घर आई। मुझे ड्राइवर बनने की ज़रूरत है भी नहीं, क्योंकि मैं बाप हूँ इसका। वो एक सुलगती निगाह उसके बेपरवाह मौजूद पे डालता हुआ हारून का हाथ थामते हुए गाड़ी के जाने बढ़ने लगा, लेकिन फिर रुक गया। और आप हारून की माँ होने की वजह से इस कदर अजीज़ हैं कि चाह के भी शिकवा नहीं कर पाता। उसकी जानिब मुड़ते हुए पुरशिद्दत अंदाज में उसकी पेशानी और थोड़ी चूमते हुए वो आंखों पे ग्लासेस लगाता चला गया, जबकि वो बिखरी सांसों के साथ उसकी खुशबू के आसार में खड़ी जहाँ की तहाँ रह गई। दादा साईं, मुझे बात करनी है आपसे। जुल्नून ने बहजाद शाह, जलाल शाह और निहाल शाह के पास बैठक में बैठे दराब शाह को मुखातिब करते हुए कहा तो सब चौंके।
بھائی واہ، آج تو بڑے بڑے لوگ ہم غریبوں کی محفل میں چلے آئے ہیں۔ مزاج شاہ نے کسی کے بھی بولنے سے قبل آگ لگائی تو وہ بامشکل ناگواری دباتے ہوئے مٹھیاں بھینچ کے رہ گیا۔ کہو، کیا کہنا چاہتے ہو؟ دوراب شاہ نے سگار سلگاتے ہوئے اسے بیٹھنے کا اشارہ کرتے ہوئے کہا تو وہ ان سے فاصلہ قائم رکھتے ہوئے صوفے پہ بیٹھ گیا۔ دادا سائیں، لامیا میری اکلوتی بہن ہے اور میں چاہتا ہوں کہ میری بہن کے سارے ارمان پورا کروں، وہ نپے تلے انداز میں بولا تو ان کے باروک چہرے پہ ناگواری سے چھا گئے۔ لڑکیوں کو اتنی آزادی نہیں دینی چاہیے ذوالنون سائیں، انہوں نے ناگواری سے کہا۔ دادا سائیں، یہ کوئی آزادی نہیں ہے بلکہ حق ہے اس کا، وہ اپنی فیملی کی رضامندی سے شادی کر رہی ہے، پھر کیوں اس قدر خاموشی اور چوری چھپے کے انداز میں اس کی شادی کی جا رہی ہے؟ اس نے بہن کے حقوق کے لیے آواز اٹھائی تو سب کے چہرے ناگواری سے رنگ بدلنے لگے۔ چوری چھپے کچھ نہیں ہو رہا، بلکہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے مطابق بیاہ رہے ہیں تمہاری بہن کو۔ انہوں نے اب کے جو سہارا لیا اسے سن کے اس کے چہرے پہ زہر خنسا تبسم بکھر گیا۔ تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو مکمل طریقے سے پورا کریے، مہندی لگائیے، اسے مسجد میں نکاح کریے اور پھر ولیمہ دھوم دھام سے کرتے ہوئے غربا کو کھانا کھلائیے، وہ کاٹدار لہجے میں بولا۔ ہمیں قرآن و سنت مت سکھاؤ ذوالنون سائیں، لڑکیوں کو اتنی آزادی دینے کا کوئی فائدہ نہیں، کیونکہ کل کو یہ لڑکیاں آپ کے منہ پہ کالک مل کے آشناؤں کے ساتھ فرار ہو جاتی ہیں۔ ان کی بات سن کے اس کا چہرہ مارے ضبط کے سرخ پڑنے لگا۔ دادا سائیں، لامیا میری بہن ہے اور اس پر مجھے پورا یقین ہے، اور جہاں تک بات ہے باقی لڑکیوں کی تو انہیں مجبور کیا گیا تھا۔ اس نے کسی کی صفائی دینے کے بجائے سنجیدگی سے کہا تو بڑے شاید سائیں آگ بگولا ہو گئے۔ کیسی مجبوری تھی انہیں مسوائے یہ کہ جوانی سنبھالی نہیں جاتی ان سے؟ بہزاد شاہ نے نفرت انگیز لہجے میں کہا تو وہ چٹک اٹھا۔ چچا سائیں، بیٹیاں ہیں وہ آپ کی، جن کے متعلق آپ ایسے الفاظ استعمال کر رہے ہیں، اور یہ کسی کتاب میں نہیں لکھا کہ آل رسول میں بیٹیوں سے ان کی مرضی جانے بغیر نکاح کر دو۔ خاندان میں اگر کوئی لڑکا نہیں ہے تو قرآن سے نکاح کر دو یا پھر ساری عمر بغیر شادی کا زندگی گزار دو، وہ بلند لبو لہجے میں بولا۔ تم 4 جماعتیں پڑھ کے ہم سے زیادہ قرآن اور اسلام سیکھ سمجھ گئے ہو۔ جلال شاہ نے بھی اپنا آپ دکھانے کی کوشش کی۔ میں نے جماعتیں جتنی بھی پڑھی ہیں، لیکن میں اپنی بہنوں کے ساتھ کیوں زیادتی نہیں ہونے دوں گا؟ گھر بیٹھے کپڑے جوتے مہیا کرنا ہی سب سے بڑی بات نہیں ہوتی، بلکہ ان کو کچھ اور بھی چاہیے جو آپ دے نہیں سکتے تو چھین بھی نہیں سکتے۔ اس لیے دادا سائیں، میں لامیا کی شادی میں ساری رسومات کروں گا، وہ سرد مہری سے کہتا ہوا ادھر سے نکلتا چلا گیا تو باقی سب پیچ و تاب کھا کے رہ گئے۔ نور، دیکھا آپ نے عباس کی کمر پہ وہ نشان؟ ذوالنون نے نور سے کہا۔ کال پہ بات کرتے ہوئے پوچھا تو وہ گڑبڑا اٹھی۔ ہاں نہیں لالا، وہ میں جب سو جاتی ہوں تو تب آتا ہے، وہ جھجکتے ہوئے بولی۔ بہت بری بات ہے نور، شوہر ہے وہ آپ کا، وہ اسے بلانے کے انداز پہ اسے ٹوکتے ہوئے بولا تو وہ شرمندہ سی ہو گئی۔ سوری لالا، میں کوشش کرتی ہوں کہ 1-2 دن میں آپ کو دیکھ کے بتا دوں، وہ جھجکتے ہوئے بولی۔ اوکے، ہارون ٹھیک ہے نا؟ اس نے فکر مندی سے پوچھا۔ ہارون بہت خوش ہے، وہ مسکراتے ہوئے بولی۔ یہ تو بہت اچھی بات ہے۔ عباس اور ہارون کی انڈرسٹینڈنگ کیسی ہے؟ اس نے پوچھا۔ سٹارٹ کے 2-3 دن تو ہارون سہما سا رہا، لیکن ابھی مجھ سے زیادہ وقت اسی کے ساتھ گزارتا ہے۔ صبح اسکول بھی اسی کے ساتھ اور واپسی بھی اکثر اسی کے ساتھ ہوتی ہے، اور شام کو بھی وہ اس سے ضرور اپنے لیے وقت لیتا ہے۔ وہ چاہ کے بھی اسے آپ کہہ کے نہ بات کر سکی، اسے نہ جانے کیوں حیا سی آ گئی۔ اس کا مطلب ہے دونوں باپ بیٹا دونوں خوب ایک دوسرے کو ٹائم دیتے ہیں، وہ خوش دلی سے بولا تو وہ مسکرا اٹھی، جس سے اس کے چہرے کے سبھی خدوخال دھیما سے مسکرا دیے۔ جی، اور جب وہ دونوں ساتھ ہوں تو یہ تک بھول جاتے کہ نزدیک کوئی نور نامی لڑکی بھی موجود ہے، وہ بھی کھل کے مسکراتی ہوئی بولی تو اسے یوں ہنستا مسکراتا دیکھ کے ذوالنون ہر طرح کی پریشانی سے خود کو آزاد محسوس کرنے لگا، جبکہ وہ اب اس سے گھر والوں کے متعلق دریافت کرنے لگی۔ عباس، تمہارے گھر والے کدھر ہوتے ہیں؟ رات کو سونے کے لیے لیٹنے سے قبل اس نے اپنے پلان کے لیے خود میں ہمت یکجا کرنے کے لیے اس سے بات شروع کی۔ میری گھر والی یہ عین میری آنکھوں کے سامنے بیٹھی ہے، اس کے پنک اور گرے امتزاج کے سادہ لیکن نفیس سے شلوار قمیض اور ہم رنگ دوپٹے میں ملبوس کھلے کھلے سراپے پہ نظر ڈالتے ہوئے اس نے برجستگی سے کہا تو اس کی نگاہوں لب کی اس گستاخی پہ وہ گڑبڑا اٹھی، جبکہ 1000 کوشش کے باوجود اسے اپنا چہرہ تپتا محسوس ہونے لگا۔ میں تمہاری مدر کے بارے میں پوچھ رہی ہوں، وہ انگلی سے بیڈ شیٹ کے ڈیزائن کو ٹریس کرتی خفگی سے بولی تو وہ گہری سانس لیتا بالوں میں ہاتھ پھیرتے ہوئے چت لیٹ گیا۔ اماں گھر ہوتی ہیں، اس کی آواز بہت مدھم سی تھی جسے وہ بامشکل سن سکے۔ اس نے بے ساختہ گردن گھما کے اسے دیکھا جو نیوی بلو شرٹ اور ٹراؤزر میں ملبوس تکیے پہ سر رکھے بالکل سیدھا لیٹا ہوا چھت دیکھتے ہوئے بول رہا تھا۔ اکیلی رہتی ہیں وہ، اس کا لہجہ تشویش زدہ تھا۔ جن کے بیٹے مجھ جیسے ہوتے ہیں وہ مائیں اکیلی ہی رہتی ہیں، اس کی آواز میں ایک نامعلوم سا احساس پوشیدہ تھا جس نے اسے اس کے چہرہ دیکھنے پہ مجبور کر دیا۔
لیکن اس نے اگلے ہی لمحے اپنے چہرے پہ ہاتھ پھیرتے ہوئے گویا ہر احساس مٹانے کی کوشش کی۔ کیا تمہاری اماں جانتی ہے کہ تم؟ وہ نہ جانے کس وجہ سے پوچھتے ہوئے چپ سی کر گئی۔ مائیں بہت معصوم ہوتی ہیں، انہیں بہلانا بہت آسان کام ہے، کیونکہ میری اماں سمجھتی ہیں کہ ان کا بیٹا سرکاری نوکری کر رہا ہے، جبکہ اماں جانتی ہی نہیں کہ بیٹا سرکار کو ہی لوٹ رہا ہے۔ وہ استہزائیہ انداز میں خود پہ ہنستے ہوئے بولا تو نہ جانے کیوں نور کو رونا آنے لگا، جسے بامشکل وہ روک سکی۔ تم یہ سب چھوڑ کیوں نہیں دیتے؟ اس نے آہستہ سے کہا تو وہ سگریٹ کا پیکٹ اٹھانے کے بہانے رخ بدل گیا۔ آج آپ نے ہارون کو سٹوری نہیں سنائی؟ یہ اکثر بدلی ہوئی بات سن کے وہ جل اٹھی۔ مجھے نہیں آتی سٹوریز۔ اپنی بات کے اگنور کیے جانے پہ وہ سلگ رہی تھی۔ میری اور اپنی کہانی سنا دے، اور کہیں جا رہی ہیں، پھر اگلی ساری کہانی وہ خود اپنی آنکھوں سے دیکھ لے گا۔ وہ اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے بولا تو وہ رخ بدل گئی۔ ہاں، اس کا دماغ ابھی سے خراب کر دوں؟ وہ بڑبڑائی تو اس کے لبوں پہ جاندار سی مسکان بکھر گئی۔ مطلب آپ خود کو اور مجھے پاگل کہہ رہی ہیں؟ اس نے متبسم لہجے میں پوچھا۔ تو تمہیں کہا کس نے ہے کہ تم عقل مند ہو؟ وہ سلگ کے بولی، لیکن جب یاد آیا کہ اس نے بات شروع کیوں کی تھی تو مفاہمتی انداز اپناتے ہوئے بولی، مجھے تمہاری اماں سے ملنا ہے۔ اس نے متوازن لب و لہجے سے کہا۔ وہ آپ کی بھی اماں ہے۔ اس کے جواباً کہی بات پہ وہ شرمندہ سی ہو گئی۔ اماں آپ کو دیکھ کے شاکڈ ہوں گی، کیا کہیں گی انہیں؟ وہ اس کی شرمندگی ختم کرتے بولا۔ کونی کے بل اس کی جانب کروٹ لیتا چہرہ ہتھیلی پہ ٹکا گیا، جبکہ اس کی بات سن کے اس نے ایک نظر اسے دیکھا، لیکن نظر کے بھٹکنے سے قبل نگاہیں موڑ لی۔ کہوں گی آپ کے بیٹے نے کڈنیپ کیا ہے، وہ سکون سے بولی تو اس کا ایک بے ساختہ کہکا گونج اٹھا۔ کڈنیپ کرنے کے بعد اماں کے بیٹے نے کیا کیا؟ وہ مسکراتے ہوئے دلچسپی سے بولا تو وہ خفیف سی ہو گئی۔ زبردستی شادی؟ وہ رخ موڑتی ہوئی ہلکے سے منمنائے، جبکہ شرمندگی حد سے سوا ہونے لگی۔ زبردستی شادی کے بعد اماں کے بیٹے نے کیا کیا؟ اس کا زومانی دلچسپ لہجہ اس کی آواز جھنجھنا سا گیا۔ میرا دماغ خراب کیا اور کرنے کی کوشش جاری ہے، وہ خفکی سے بولتی اسے گھورنے لگی، جو دبی دبی مسکان ہونٹوں پہ لیے بہت پیارا لگ رہا تھا۔ مطلب بیٹے کا کچھ تو اثر ہوا؟ وہ شریر ہوا، جبکہ وہ اس کی نگاہوں کی لپک سے پریشان ہو رہی تھی۔ میں کل تمہاری اماں سے ملنے جا رہی ہوں، وہ اس کی بات انسنی کرتی ہوئی اعلانیہ انداز میں کہتی کروٹ بدل گئی، جبکہ وہ چاہ کے بھی وہ نہیں کر پا رہی تھی جو وہ کرنا چاہتی تھی۔ اماں بیمار ہیں، انہیں ڈاکٹر نے کسی بھی قسم کے شوق سے دور رکھنے کو کہا ہے۔ خاصی دیر کے بعد اس کی سنجیدہ آواز پہ اس نے گردن گھمائی۔ واہ، اماں کی بیماری کا تمہیں بس اتنا احساس ہے کہ انہیں اکیلے چھوڑتے ہوئے تمہیں بس یہ خیال کہ انہیں شوق نہ لگے، اس کے علاوہ تمہارا کوئی فرض نہیں ہے؟ کیا انہوں نے تمہیں اس لیے پال پوس کے بڑا کیا ہے کہ تم ان کے بڑھاپے اور بے ضرورت کے وقت انہیں یوں تنہا و لاچار چھوڑ کے ادھر مزے سے زندگی گزارو؟ وہ اس کی بات سن کے کڑوے انداز میں بولتی چلی گئی، جبکہ وہ بھنچے اونٹوں کے ساتھ بامشکل اس کی باتیں سنتا ضبط کر رہا تھا، لیکن اس کی آخری بات سن کے وہ دھاڑ اٹھا۔ مزے سے زندگی نہیں گزار رہا، پل پل مرتے ہوئے گزارے ہیں میں نے یہ گزرے سال۔ میں غدار نہیں تھا جب مجھے غدار کہا گیا، میں زانی شرابی نہیں تھا جب مجھے یہ کہا گیا، میں لٹیرا نہیں تھا لیکن مجھے لٹیرا کہا گیا، اور جس نے کہا وہ میری رگ رگ میں بستی تھی، اور جب رگیں کٹتی ہیں تو تکلیف ہوتی ہے۔ مجھ سے محبت نہیں تھی تو کہہ دیتی نہیں ہے، زیادہ سے زیادہ کیا ہوتا، مر جاتا نا میں، اور تو نہ کچھ کرتا، لیکن میری محبت کو ہی استعمال کر کے مجھے جھوٹے اور فریب زدہ وعدوں کی ڈور میں باندھنے کا حق آپ کو اور اماں کو کس نے دیا؟ کس نے کہا تھا آپ دونوں کے میرے دل کے ساتھ یوں وقتی سودا کرے؟ کم عمر تھا لیکن جذبات میرے بچگانہ نہیں تھے۔ ایک بچے کی ذمہ داری لینے کا دعویٰ کیا تھا، اور ایسے دعوے بچگانہ نہیں ہوتے، لیکن آپ دونوں نے میرے جذبات کا تماشا بنا دیا، میرے کریئر کو بچاتے بچاتے مجھے ایسے کنویں میں گرانے کا راستہ تیار کر دیا کہ میں اس دلدل زدہ راستے سے واپس مڑ ہی نہیں سکا، اور اب اس دلدل میں پیوستہ وجود اس قدر گندا ہو چکا ہے کہ ماں کے سامنے جاتے ہوئے ڈرتا ہوں کہ کہیں ان کی پاکیزگی کو گندا نہ کر دوں۔ اس کی تکلیف سے باتیں سنتے ہوئے وہ پھٹ پڑا، جبکہ وہ سفید پڑتے چہرے کے ساتھ اسے دیکھ رہی تھی، جو سارا الزام اس کے ہی سر پہ ڈال گیا۔ تم زانی اور لٹیرے نہیں تھے تو تم بنے کیوں؟ میں نے بول دیا تو ضروری تو نہیں کہ تم ایسا سب کچھ کرتے؟ وہ روتے ہوئے چیخ اٹھی۔ آپ نے صرف بولا نہیں تھا، آپ کے الفاظ کی برچیاں تاحال کانوں میں گونجتی ہیں تو نئے سرے سے اسی دلدل میں دھنستا جاتا ہوں۔ دن رات آپ کو دعاؤں میں مانگا تھا، آپ کے لبوں سے نکلتی ہر بات اس دیوانے کے لیے حرف آخر تھی، اور آپ سمجھتی ہیں کہ آپ نے صرف بولا تھا؟ آپ نے بولا نہیں تھا، بلکہ آپ کے الفاظ نے امنگوں سے بھرے دل کو چکنا چور کر کے، اس کی روشنیوں کو ختم کر کے اسے اندھیروں کی زینت بنا دیا، اور اب یہ اندھیرے آپ کو لپیٹ میں لے گئے۔ وہ جواباً سرد موہری سے بولتا اپنے اسے جامد سا کر گیا، لیکن اس کی آخری بات پہ اسے جھٹکا لگا۔ کیوں لیا مجھے اس لپیٹ میں؟ ہاں، اماں سے دور رہتے ہو کہ تمہارا وجود انہیں آلودہ نہ کر دے، تو پھر کیوں رہتے ہو میرے پاس؟ کیوں رکھا ہے اپنے دلدل زدہ وجود کے زیر سایہ میرے بیٹے کو؟
जब सब खत्म हो चुका था, तुम अपने रास्ते चुन चुके थे, तो क्यों पलटे वापस, क्यों? उसकी बात सुन के उसका दिमाग उलट गया और वो क्या से क्या बोलती चली गई। उसका उसे तब अंदाज़ा हुआ जब उसे सामने बैठे शख्स की स्याह बेयकीन निगाहों में ऐसे शिकवे नजर आए कि उसकी ज़बान को यकलक ताला सा लग गया। वो इस कदर शॉक्ड और शिकवा कुन निगाहों से उसे देख रहा था कि नूर को अपने कहे अल्फाज पे शर्मिंदगी होने लगी, और ये शर्मिंदगी तब मज़ीद बढ़ गई जब वो मज़ीद कुछ कहे बिना खामोशी से उठा और वहाँ से निकलता चला गया, जबकि वो दम बखुद सी अपनी जगह पे बैठी उसकी की गई खाली जगह को घूरती रह गई। दिन बहुत बेकैफी से गुजर रहे थे। 2 हफ्ते गुजर चुके थे, लेकिन उस दिन से वो घर नहीं आया था। हारून को ड्राइवर और मसला गार्ड्स उसी तवज्जो और जिम्मेदारी से स्कूल लेके जाते आते थे। उसे भी ज़रूरत की हर चीज़ मुयस्सर थी। बाला का राइट हैंड मुसलसल घर पे मौजूद था, जो सिर्फ और सिर्फ उसी की हिफाजत के लिए था, लेकिन इस सब के बावजूद उसकी कमी शिद्दत से महसूस हो रही थी। वो अपनी कही बातों पे शर्मिंदा थी, लेकिन उसके यूं उसे अपने वजूद से आज़ाद करने ने उसे शर्मिंदगी को एक एहसास ज़िया और पछतावे में बदल दिया था। वो कभी सोच भी नहीं सकती थी कि वो उसे ज़िंदगी के मकाम पे ऐसा कुछ बोलेगी, लेकिन उसी के दूसरे रूप से उसे बहुत बार ऐसा कुछ बोलने पे मजबूर कर दिया था जो पछतावे का बायस बनता था। मामा बाबा किधर हैं? स्कूल से आने के बाद उसने हारून को बहलाने के लिए मामूल की मानिंद कार्टून लगा के दिए, लेकिन उसका हमेशा वाला सवाल सुन के वो गहरी सांस भर के रह गई। बेटा वो किसी काम से गए हैं, आ जाएंगे। उसने भी मामूल के मुताबिक झूठ बोला। आप रोज़ कहती आ जाएंगे, लेकिन नहीं आते, मुझे उनके पास जाना है, वो जिद करते हुए बोला। तो वो उसे बेबसी से देख के रह गई, क्योंकि वो जानती थी कि उसकी बातों की वजह से उसने ना चाहते हुए भी खुद को हारून से दूर किया था। हारून जिद मत करिए बेटा, आ जाएंगे आपके बाबा कल तक। वो बेबसी से उसे झूठी तसल्लियाँ देने लगी, जबकि दिल चीख चीख के रोना चाहता था, क्योंकि वो उसके बेटे के साथ साथ उसे भी अपना आदी बना चुका था। मैम ये आपके लिए है, वो हारून को बहला फुसला रही थी। जब सफ़ीर ने वहाँ आते हुए मुअद्दब अंदाज में एक लिफाफा उसकी जानिब बढ़ाया तो उसने अचंभे से लिफाफा उलट पुलट करके देखा और फिर उसे देखा जो बसूरते हारून को साथ लेके जाने की इजाज़त लेता हुआ अब उसे खिलाने के लिए बाहर ले जा रहा था। उनके जाने के बाद उसने लिफाफा चाक किया तो उस फोल्डेड पेपर उसकी गोद में आ गिरा, जिसे देख के उसकी दिल कन पट्टियों में धड़कने लगा। उसने कांपते हाथों से इस कागज़ को खोला और उस पर नज़रें दौड़ाने लगी, लेकिन पहले ही सतर ने उसका दिल धड़का दिया। समझ नहीं आ रहा कि किस नाम से मुखातिब करूं, क्योंकि मोहब्बत के तो बहुत से नाम होते हैं। उसे अचानक याद आया कि उसने आज तक उसे किसी नाम से मुखातिब नहीं किया था। उसने नज़र दोबारा दौड़ाई। आपने ठीक कहा कि मैंने बहुत बड़ी खुदगर्जी की। जो किस्सा माजी का हिस्सा बन चुका था उसे दोबारा दोहराना नहीं चाहिए था, वो भी इस सूरत में जब मेरा नाम मुजरमों की लिस्ट में सरे फहरिस्त था। लेकिन शायद मैं खुदगर्ज हो गया था। मैंने इन बातों को सोचा ही नहीं और आपको मजबूर किया कि आप मेरा साथ चुनिए। लेकिन आपने मुझे एहसास दिलाया कि वाकई मेरा वजूद, मेरा साथ आप दोनों के लिए मुश्किलात का बाहिस बन सकता है। इसलिए मैंने ये सोचा कि मैं आप लोगों से दूर हो जाऊं। उसके अल्फाज पढ़ के उसका दिल धक से रह गया। उसने डुबडुबाई निगाहें आगे बढ़ दौड़ाई। मैं शायद इस बात पे अमल कर भी लेता, लेकिन कल मेरे एक खैर ख्वाह ने मुझे एहसास दिलाया कि मैं फिर से खुदगर्जी का मुजाहरा कर रहा, कि मेरी मोहब्बत को तकलीफ़ ना हो। उसने मुझे एहसास दिलाया कि अब इस दूरी का कोई फ़ायदा नहीं, कि मेरे अमल ने आपको आपके अपनों से दूर कर दिया और अब ये मेरा अमल हारून की शख्सियत को मज़ीद तोड़ देगा और उसे तन्हाइयों की जानिब धकेल देगा। उसकी आंखों से आंसू कतरा कतरा उस सफ़े पे बिखरते जा रहे थे। मेरे दिल का एक कोना इस शख्स का तहे दिल से मशकूर है जिसकी वजह से आपने मुझे कबूल किया था, लेकिन एक कोने में उस शख्स से रकाबत भी महसूस होती है, लेकिन तशक्कुर का जज्बा रकाबत के जज्बे पे हावी होता है जिसने हमें एक अटूट रिश्ते में बांधा। मैं जानता हूँ कि मेरा साथ पल पल एक खौफ में लिपटा हुआ आपको पुरसकून नहीं होने देगा, लेकिन पहले किसी सदके आपने मुझे कबूल किया है, तो अब हारून की वजह से मुझे बर्दाश्त करिए। मैंने जो किया इसका कफ़ारा नहीं अदा कर सकता, लेकिन मैं मज़ीद कुछ ऐसा नहीं करना चाहता जो पछतावों का बायस बने। इसलिए इस याद साथ को आपने बर्दाश्त करना है। रोते रोते उसकी हिचकियाँ बंद होने लगी थी। उसका दिल चीख चीख के उसे पुकार रहा था, जो न जाने कहाँ छुप के बैठा था। मैं ये सब बातें सामने बैठ के भी कर सकता था, लेकिन मैं आपको सोचने का टाइम देना चाहता था, इसलिए आप इस बारे में तसल्ली से सोचिए, और अगर गिरा ना गुजरे तो हारून को सफ़ीर के साथ भेज दे। मैं मिलना चाहता हूँ उससे, उसकी याद बुरी तरह से आ रही है। उसकी आखिरी बात पढ़ के उसकी सिसकियाँ बुलंद होने लगी। उसका दिल शिद्दत से चाह रहा था कि सारी सच्चाई पल में उसके सामने आ जाए और वो उसे बताए कि वो जिससे रकाबत महसूस कर रहा था वो वही था और सब कुछ पलक झपकने में ठीक हो जाए। मैम हारून को ले जाऊं साथ? वो हाथों में उसका लिखा कागज़ जकड़े आंसू बहा रही थी जब सफ़ीर की आवाज़ पे चौंक के उसकी तरफ देखा, जो चहकते हुए हारून का हाथ थामे खड़ा था।
میں بھی چلوں گی، اس نے فیصلہ کن لہجے میں کہا۔ تو صفیر نے جلدی سے کچھ کہنا چاہا، لیکن اس کے حجاب میں مکید چہرے اور آنکھوں کے تاثرات نے اسے چپ رہنے پہ مجبور کیا۔ سو وہ لب دانتوں تلے دباتا اس کے تیار ہونے کا انتظار کرنے لگا۔ السلام علیکم۔ لیونگ روم کے صوفے پہ بیٹھے سگریٹ کے کش لگاتے ہوئے وہ جو صفیر اور ہارون کا انتظار کر رہا تھا، غیر متوقع یہ آواز سن کے پٹ سے آنکھیں کھولتا دروازے کی طرف دیکھنے لگا، جہاں وہ بلو کلر کے شلوار قمیض پہ بلو ہی بڑی سی چادر سے چہرہ چھپائے اس کی طرف آ رہی تھی۔ اسے یوں ادھر دیکھ کے اسے بہت بڑا شوق لگا، لیکن اپنے تاثرات پہ قابو پاتے ہوئے سگریٹ کو ایش ٹرے میں مسلتے ہوئے اٹھا اور اس کے سلام کا جواب دیتے ہوئے ہارون سے ملنے لگا۔ میرا لٹل چیمپ کیسا ہے؟ ہارون کی پیشانی چومتے ہوئے اس نے محبت سے پوچھا، جبکہ باپ بیٹی کی محبت کے مظاہروں کو دیکھتے وہ صوفے پہ بیٹھ کے آئی ایم فائن بابا بٹ آئی ریئلی مس یو زور سے اس کے گلے لگتے ہوئے ہارون اداسی سے بولا تو وہ شدت سے اسے سینے میں بھیجتا اس کے سر پہ بوسے دینے لگا۔ میں نے بھی آپ کو بہت مس کیا بیٹا، اس کے مشفقانہ لہجے میں محبت کی مہک صاف محسوس ہو رہی تھی جو صوفے پہ بیٹھی نور کو عجیب سے احساسات میں مبتلا کر رہی تھی۔ اسی لمحے ایک فیمیل سرونٹ انہیں فریش جوس سرو کرتی ہوئی دوبارہ واپس چلی گئی تو ان دونوں کے بھی لاڑ پیار کو لمحاتی بریک لگا۔ بابا، ماما کہتے ہیں کہ ہم آج گرینڈ ماں سے ملنے جائیں گے، ہم جائیں گے بابا؟ جب بالا نے صوفے سے پہ بیٹھتے ہوئے ہارون کو گود میں بٹھایا تو اسے اطلاع دینے کے ساتھ ہی تصدیق مانگنے لگا، تو وہ گردن گھما کے اسے دیکھنے لگا جو بہت بے نیازی سے جوس پینے میں مصروف تھی۔ بابا ہم جائیں گے گرینڈ ماں سے ملنے؟ اسے خاموش دیکھ کے ہارون دوبارہ بے صبری سے بولا تو وہ گلے میں گود میں بیٹھے ہارون کو خاموشی سے دیکھنے لگا۔ بالکل جائیں گے، لیکن آپ گرینڈ ماں نہیں دادو بولے۔ نور کی پرسکون آواز نے بے ساختہ اسے دوبارہ اس کی جانب دیکھنے پر مجبور کیا، جہاں وہ اطمینان سے آنکھیں اسی پہ گاڑے اسے تک رہی تھی۔ لٹل چیمپ، آپ سفیر انکل کے ساتھ باہر سارا گھر دیکھیے، پلے لینڈ بھی ہے ادھر، آپ وہ چیک کرو، پھر چلتے ہیں آپ کی دادو سے ملنے بھی۔ ہارون کے بالوں کو سراتے ہوئے اس نے نرمی سے اسے کہتے ہوئے آخری لفظ پہ زور دیتے ہوئے بظاہر پرسکون بیٹھی نور کو دیکھا تو وہ جذبز ہونے لگی۔ آپ یہاں کیوں آئی ہیں؟ ہارون کے باہر جاتے اس نے سنجیدگی سے استفسار کیا تو اس قدر غیر متوقع اور بے موقع سوال سن کے وہ سلگ اٹھی۔ تمہاری یاد آ رہی تھی اس لیے دوڑی چلی آئی، وہ تیز لہجے میں سلگتی ہوئی بولی۔ تو بالا نے توجہ سے اس کا جلا کٹا سا انداز ملاحظہ کیا۔ میرا مطلب تھا کہ ایسے بنا بتائے آپ چلی آئی ہیں، نہ سفیر کو مجھے بتانے دیا، کوئی مسئلہ بھی ہو سکتا تھا۔ اس کے تپے تپے انداز کو دیکھتا ہوا مساحلت امیز انداز میں بولا تو وہ سر جھٹک کے رہ گئی۔ میری مرضی، میں جہاں بھی جاؤں، ویسے بھی تم اتنے دنوں سے روپوش تھے، میں نے تم سے کوئی سوال کیا؟ وہ بے نیازی سے کہتی کندھے اچکا گئی، جبکہ اس کے اس انداز پہ وہ اسے دیکھ کے رہ گیا، کیونکہ اس کا انداز ضرور کچھ ٹھانے ہوئے تھا اور ایسا شاید اس کے خط کی بدولت تھا۔ آپ سوال پوچھ سکتی ہیں مجھ سے ہر قسم کا۔ وہ صوفے پہ سے اٹھتا ہوا کچھ سوچتے ہوئے اس کے قریب صوفے پہ بیٹھا تو حیرت انگیز طور پہ وہ اپنی جگہ سے ہلی بھی نہیں، لیکن اس کی زیرک نگاہوں نے اس کی لمحہ بھر کو متغیر ہوتی رنگت کو فوراً بھانپ لیا۔ جب دل چاہا اور جب موقع آیا پوچھوں گی ہر بات، وہ سکون سے بولی، لیکن اس کے یوں نزدیک آنے پہ دل سکڑنے لگا تھا۔ اوکے، آپ صحیح موقع کا انتظار کیجیے، لیکن میں آپ سے کچھ پوچھ سکتا ہوں؟ اپنی سیاہ آنکھیں اس کے سبھی چہرے پہ گاڑتے ہوئے وہ سنجیدگی سے بولا تو وہ ٹھٹکی۔ پوچھو، دل میں ہوتی خود بدھ کے برعکس وہ بے نیازی سے بولی۔ آپ نے ہارون سے جھوٹ کی بولا؟ اس کی آنکھوں میں آنکھیں گاڑتے ہوئے اس نے سنجیدگی سے پوچھا تو اس کے دل شدت سے سکڑا۔ اس میں جھوٹ کون سا ہے؟ ہارون کا حق بنتا اپنے رشتوں کو جاننے کا، ان سے ملنے کا، وہ گردن اکڑا کے بولی تو وہ بھرپور انداز میں مسکرائے، جبکہ اس کے یوں ایک دم سے مسکرانے پہ اس کی دھڑکنیں بے ہنگم ہوئی۔ سب کے حقوق کی پرواہ ہے، اپنا حق بھی لے رہی ہیں، لیکن اس بات سے نگاہیں چرا رہی ہیں کہ اگر کوئی اور حق مانگنے پہ آیا تو آپ کیا کریں گی؟ دھیرے سے اس کی چادر سرکاتے ہوئے وہ مدھم مگر ذو معنی لہجے میں بولا تو اس کا دل بری طرح سے دھڑکا، لیکن بنا کوئی تاثر دیے وہ مضبوطی سے وہیں جمی رہی۔ اس کی گلابی گالوں پہ انگلیاں پھیرتے ہوئے وہ اس کے بنا کسی ری ایکشن پہ زیر لب مسکرایا۔ آپ نے بتایا نہیں کہ آپ کیا کریں گی؟ دھیرے سے اس کے چہرے پہ جھکتے ہوئے وہ متبسم لہجے میں بولا تو اس کی چمکتی آنکھوں کی تپش سے گھبراتی وہ نہ چاہتے ہوئے بھی پلکوں کی جھلک گرا گئی، جبکہ اس کی اس حرکت نے مقابل کو مزید شے دی اور اگلے ہی لمحے ایک نرم گرم لمس اسے اپنی پیشانی پہ محسوس ہوا تو اس کی ہتھیلیاں پسینے سے پسیجنے لگی، لیکن پھر بھی کسی قسم کی مزاحمت نہ پا کے اس کی آنکھوں میں الجھن سی تیرنے لگی۔ تم آج ہمیں اماں سے ضرور ملواؤ گی؟ اس کی پرتپش ہانسوں کی لپک سے گھبراتے ہوئے اس نے بنا کوئی مزاحمت ظاہر کیے اسے ایک غیر دانستہ کوشش کے تحت دوسری جانب متوجہ کرنے کی کوشش کی۔ ضد مت کریے، اس کی مضبوط انگلیاں اس کے چہرے کے نقوش پہ گردش کرتی اس کی دھڑکنیں تیز سے تیز تر کرتی جا رہی تھیں۔ ضد نہیں ہے بلکہ حق ہے یہ میرا کہ میں تم سے وابستہ ہر شخص کو جانوں، اور جہاں تک بات ہے تمہاری
تم اپنا حق استعمال کر رہے ہو۔ وہ خود کو پڑھائی، ہمت و بہادری کے تمام سبق دہراتی، اس کی جسارتوں کی جانب اشارہ کرتی آہستہ سے بولی تو وہ کھل کے مسکرائے۔ آپ آج بھی مجھے اپنا کن ذہن اسٹوڈنٹ سمجھتی ہیں؟ اس کے کان میں سرگوشی کرتے ہوئے اس کے لب اس کے کان کی لو مسلسل چھو رہے تھے، جبکہ اس کی بات کا مطلب جانتے ہوئے اس نے بے ساختہ شرمندگی سے پلکیں مونتے ہوئے زبان دانتوں تلے دبائے۔ خود پہ جبر مت کیا کرے اور حقوق کی سودا بازی مت کرے۔ اگر آپ کہتی کہ ضد نہیں بلکہ مان کے تحت کہہ رہی تو سر کے بل لے چلتا آپ کو، لیکن آپ نے اس کی تھوڑی کے بھور پہ انگوٹھا جمائے وہ غمگین لہجے میں بولا تو وہ تڑپ اٹھی۔ تم مجھے غلط سمجھ رہے ہو۔ آنکھیں اس کے خوبرو چہرے پہ ٹکاتے ہوئے اس نے جلدی سے کہا، جی ٹھیک ہے، مان لیتا ہوں غلطی اپنی۔ وہ سیدھا ہو کے بیٹھتا ہوا سادگی سے بولا تو وہ اسے دیکھ کے رہ گئی۔ عباس، مجھے آج ضرور جانا ہے اماں سے ملنے۔ جب وہ اپنی جگہ سے اٹھا تو وہ بے ساختہ اسے پکارتی ہوئی نم آواز میں بولی تو وہ اس کی سمت مڑا۔ ٹھیک ہے، لیکن میرا نام عباس نہیں ہے، بالا ہے۔ وہ اس کی پلکوں پہ اٹکے آنسوؤں کو انگلیوں کی پوروں سے چنتے ہوئے بے ساختہ منظوری دے گیا، لیکن اس کی اگلی بات نے اسے جلا کے راکھ کر دیا۔ لیکن اس کی کسی بھی کارروائی سے قبل وہ اس کے رخسار کو چھوتا وہاں سے جا چکا تھا۔ ذوالنون، ڈاکٹر کیا کہتے ہیں؟ ایمرجنسی وارڈ کے سامنے کھڑے ذوالنون سے تمکین بیگم نے بے چینی سے پوچھا۔ پھوپھو سائیں، ابھی ڈاکٹر نے کوئی تسلی بخش جواب نہیں دیا۔ وہ سخت پریشانی کے عالم میں ٹہلتا ہوا بول رہا تھا۔ تم خود کیوں نہیں گئے ساتھ؟ فریال بیگم، جو آج برسوں بعد صرف اور صرف اپنی بہو اور آنے والے پوتے کی وجہ سے حویلی سے نکلی تھی، بیٹے سے خفگی سے بولی، ماما میں نہیں کر سکتا تھا یہ سب، مجھ سے نہیں دیکھا جاتا انہیں یوں۔ وہ بے بسی سے بولا تو وہ اس بات میں سر ہلاتی دل ہی دل میں تسبیح پڑھتی شرینہ اور اس سے منسلک زندگی کے لیے دعائیں مانگنے لگی۔ وقت بہت بے کیفی اور اداسی سے گزرتا ان پہ گرا گزر رہا تھا، لیکن دل مسلسل اس کی صحت یابی اور زندگی کے لیے محو مناجات تھا، اور پھر ان کا انتظار رنگ لے آیا۔ واٹس ہیپن ڈاکٹر؟ ڈاکٹر کو باہر نکلتے دیکھ کے ذوالنون تیر کی مانند اس کی جانب لپکا۔ کنگریچولیشنز ڈاکٹر ذوالنون، بیٹی ہوئی ہے آپ کے ہاں؟ ڈاکٹر کے منہ سے نکلے الفاظ پہ اس کے لبوں سے تشکر بھرا سانس نکلا۔ اور شرینہ کیسی ہے؟ وہ بے تابی سے بولا۔ وہ بھی بالکل ٹھیک ہے، آپ انہیں کچھ دیر میں مل سکتے ہیں، ڈاکٹر مسکراتے ہوئے کہتی چلی گئی تو وہ ان کی جانب متوجہ ہوا۔ ماما سائیں، پھوپھو سائیں، بہت بہت مبارک ہو، مجھے اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمت سے نوازا ہے۔ وہ دونوں جو بیٹی کی پیدائش کا سن کے ڈر گئی تھی، اس کے اس قدر پرجوش اور محبت بھرے انداز پہ کھل سی اٹھی اور اسے گلے لگاتی مبارکباد دینے لگی، جبکہ اس سے ملنے کے بعد ذوالنون موبائل پہ نمبر ملاتے ہوئے سائڈ پہ ہوا۔ تائی سائیں، تائی سائیں۔ ذوالنون کی کال سننے کے بعد وہ بھاگتی ہوئی زباریہ بیگم کے کمرے کی طرف آئی۔ تائی اس نے پھر سے ہانک لگائے جو کمرے سے نکلتے فہام سے بری طرح ٹکرانے کے بعد ایک واشگاف چیخ میں بدل گئی۔ یہ کیا طریقہ، ایسے کون نکلتا ہے کمرے سے؟ دیوار کو جلدی سے سہارے کے طور پہ تھامتی ہوئی وہ بنا سامنے دیکھے جھنجھلاتی ہوئی بولی تو فہام نے بغور اس کے لاپرواہ وجود کو دیکھا۔ مجھے کمرے سے نکلنے کا پراپر طریقہ بتا دو، میں اسی کے مطابق نیکسٹ ٹائم عمل کروں گا۔ مردانہ بھاری آواز پہ اس نے جھٹکے سے ماتھے کو سولانا چھوڑتے ہوئے سر اٹھا کے دیکھا۔ ہائے! سامنے کھڑے فہام کو دیکھ کے اس نے بے ساختہ گردن کے گرد لپٹے دوپٹے کو چہرے کے سامنے کیا کہ بقول بھی جان کے ان دونوں کا آپس میں پردہ تھا کہ ان کی شادی میں 4 دن ہی باقی تھے، جبکہ اس عمل سے پہ اس نے بد مزہ ہو کے اسے دیکھا جو گزشتہ 5 دنوں سے اس سے یوں خود کو چھپائے ہوئے تھی جیسے اسے اچھوت کی بیماری ہو۔ حد ہوتی ہے ویسے، 1000 دفعہ کا چھپایا ہوا چہرہ بھی اب تم مجھ سے چھپاؤ گی؟ بازو پکڑ کے اسے کمرے کے اندر کرتے ہوئے وہ کڑے انداز میں بولا تو اس کی حرکت پہ جذبز ہوتی لامع اس کے الفاظ پہ ہڑبڑا اٹھی۔ مطلب پھر آپ مجھے منہ دکھائی نہیں دیں گے؟ ہڑبڑاہٹ میں انگلیوں کی مدد سے ٹکایا دوپٹہ ہاتھ سے چھوڑتے ہوئے بے ساختہ انداز میں بولی تو فہام نے چونک کے اسے دیکھا۔ مطلب منہ دکھائی کا اس سے کیا تعلق؟ اپنی بے ساختگی پہ شرمندہ ہوتی لامعہ کو دیکھتے ہوئے اس نے ناسمجھی سے پوچھا تو وہ خجالت سے سر نفی میں لاتی چپ کھڑی رہی، لیکن اس کے اصرار پہ ہولے سے بولی، آپ نے کہا نا کہ 1000 دفعہ کا دیکھا ہوا چہرہ ہے، تو منہ دکھائی تو تب دیتے ہیں نا کہ اگر چہرہ پہلی دفعہ دیکھیں تو۔ اس کی تائید لیتے ہوئے اس نے اپنے علم و عقل کے مطابق بات کی تو فہام کی ہونٹ بے ساختہ مسکرائے۔ تم ٹینشن مت لو، منہ دکھائی لاکھوں دفعہ دیکھے چہرے کو بھی مل جاتی ہے، کیونکہ شادی کے دن بیوٹیشنز ان لاکھوں دفعہ دیکھی شکل کو مکمل بدل کے نئی شکل میں بدل دیتی ہے۔ اس کے لہجے میں شرارت محسوس کرتے وہ جھیم اٹھی۔ اوپر دیکھو میری طرف، اسے مجرموں کی طرح سر جھکائے خجل ہوتے دیکھ کے وہ اب کی بار سنجیدگی سے بولا تو وہ فوراً سیدھی ہوئی۔ وہ بغور اس کے معصوم چہرے کو دیکھتے ہوئے نہ جانے کیا سوچے جا رہا تھا جب اس کی پرتپش نگاہوں کی لپک سے وہ کسمسا اٹھے۔ تائی سائیں کدھر ہیں؟ وہ ہولے سے اس کا دھیان ہٹانے کو بنائے۔ وہ شاید بھی جان کے کمرے میں ہیں،
اس کی آواز پہ संभलते हुए बोला तो उसने जल्दी से कदम वापस मोड़ने चाहे। सुने, उसका सुनो खासा मानी खेज था जिसे सुन के उसका दिल बेसाख्ता धड़क उठा। खुश हो इस रिश्ते से, वो उसके सामने आते हुए बोला तो उसने उसे सर झुकाए हुए सरस बात में लाया। अम्मा साई को क्यों ढूंढ रही थी? वो उसे रोकने चाहता था कुछ पल मजीद अपने पास, तभी बात से बात निकाले जा रहा था। ओ हाँ, जुल्नून लाला और शरीना आपी के यहाँ बेटी हुई है। वो याद आने पे जोश से बोली तो वो भी बहुत खुश हुआ। ये तो बहुत खुशी की खबर है, मुबारक हो, तुम्हें पुप्पो बन गई हो। वो मुस्कुराते हुए बोला तो वो खुशी से सर अस्पात में लाती उसकी मुबारक कबूल करती कमरे से निकल गए। बहुत बहुत मुबारक हो शरीना आपी। गर्मजोशी से शरीना के गले मिलते हुए उसे मुबारकबाद देते हुए लामिया ने उसके गाल चूमे। आज कुछ ही देर कबल शरीना डिस्चार्ज होने के बाद घर आई थी। बेटी पैदा की, इसमें कोई बहुत बड़ा मोर्का नहीं मारा जो इस कदर हंगामा मचाया हुआ है। वो सब जो जनान खाने में बैठे नन्ही अरूज के साथ खेलते हुए चहक रहे थे। अचानक दुराब शाह की तल्ख आवाज़ पे सबके दिलो चेहरे मुरझा से गए। बेटी अल्लाह की रहमत है दादा साईं, और मुझे बेटा होने से ज़्यादा खुशी है कि अल्लाह ने मुझे बेटी दी है। शरीना के फक्स चेहरे को देखते हुए जुल्नून मजबूत आवाज़ में बोला तो उनके चेहरे पे नागवारी छा गई और वो बिना किसी की जानिब देखते अपने कमरे की तरफ चल दिए। मैंने अरूज के आने की खुशी में आज फर्स्ट टाइम केक बनाया है, मैं अभी लेके आती हूँ, चेक करके बताइए कि कैसा बना है। माहौल में छाई वहशत और अफसुर्दगी को तोड़ने के लिए नामिया बशाशत से बोलती किचन के जानिब चल दी। फरियाल बेगम, अब बच्ची को किचन में टांगने की बजाय कमरे में बिठाओ, 2 दिन बाद मेहंदी है इसकी। बेजान उसके यूं इधर उधर टहलने पे खाइफ होती फरियाल बेगम से बोली तो वो सर इस बात में लाती पोती की जानिब मुतवज्जे हो गई। मामा, ये डॉल कौन है? जुल्नून की भेजी हुई पिक्स देख रही थी। जब साथ बैठे हारून ने इस्तफार किया, बेटा ये आपके चाचू की बेटी और आपकी बहना है। वो आवाज़ की निस्बत से जुल्नून को उसका चाचू ही कहा करती थी। मामा, हमारे घर डॉल कब आएगी? हारून की पुरजोश आवाज़ पे वो गड़बड़ाई और इधर उधर देखा। आपको ऐसी बातें कौन बताता है? बच्चे ऐसे सवाल नहीं करते हैं। वो उसे टोकते हुए बोली तो उसने खफकी से उसे देखा और फिर बिना उसे कुछ कहे स्टडी रूम में गया और 2 मिनट बाद अब्बास का हाथ पकड़े जब वापस आया तो नूर का दिल चाहा अपना माथा पीट ले। बाबा ने तो कहा है कि हमारे घर बहुत जल्द डॉल आएगी, लेकिन आप मुझे डांट रही थी। हारून उसके नज़दीक आते ही चमक के बोला तो वो शर्म और खफकी से जिद चो उठी। आपके बाबा डॉल डाउनलोड कर लेंगे। वो शाकी लहजे में बुड़बुड़ाती हुई उठी और बाहर जाने लगी। बाबा को अपनी सलाहियतों पे यकीन है? उसकी ताकुब करती जुमानी बेबाक आवाज़ जब उसने सुनी तो उसका पूरा वजूद सनसना उठा, लेकिन उसने पीछे मुड़ने की गलती नहीं की क्योंकि हारून के बढ़ते सवाल उसे शर्मिंदा करने को काफ़ी थे। बाबा, डाउनलोड क्या होता है? हारून के सवाल पे मुस्कुराता हुआ अब्बास उसकी जानिब मुतवज्जह हुआ और उसका सवाल सुन के सर खुजा के रह गया।